उससे पहले इस्लामाबाद तो आते रहते, लेकिन इस्लामाबाद को कभी उस नज़र से नहीं देखा. जैसे आपकी कोई कज़न है. No, please don't share that example. Stop. So why did you chose this fun style to create content, जिसको हम कहते हैं आजकल edutainment? कि जब आप किसी चीज़ को किसी ह्यूमर या किसी ऐसी चीज़ के साथ एसोसिएट कर देते हैं तो वो आपके दिमाग में स्टिक हो जाती है. हमारे मैथ के टीचर थे, मैं ना वो फार्मूला बता रहे थे. लड़कियां खास तौर पर इसको अपने पल्लू से बांध दें. क्षमा बैठा कहता है, सर ये पट्टी कह रहा है, मेरा पल्लू नहीं है, मैं नाले से बांध दूं. पॉइंट जो कि मुझे अच्छा नहीं लगता बताते हुए, लेकिन है भी, एंड दैट इज़ रूपा कॉर्पोरेशन. जो गर्ल्स के साथ हमने पॉडकास्ट ज़्यादा किए हैं तो उसकी व्यूवरशिप ज़्यादा है बनिस्बत बॉयज़ की. और इसमें मेरा कसूर नहीं है, यू विल सी कि उनकी परसेंटेज ज़्यादा है व्यूवरशिप की जिसमें गर्ल्स हैं. और मेरा एक ड्रामा सीरियल, मैं बताया नहीं, आज अनाउंस कर देता हूँ. हमारी podcast में announce हो रहा है, oh my God. आई थिंक इन अ कपल ऑफ मंथ्स आई वुड अनाउंस इट. मेनली टॉपिक्स यही होंगे, सोशल इश्यूज ही होंगे, बट विद डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू. और इस तरह से इसको हम डिज़ाइन करेंगे कि कुछ डिफरेंट हो पहले वाले से. Assalamu alaikum, welcome back to Chai Chat with Iram Rahman. Today we have a very special guest with us. आज हमने अपनी नीच से यूजुअली जो सीरियस टॉपिक्स होते हैं उससे हट के थोड़ा सा कुछ करने की कोशिश की है. वी हैव अ वेरी यूनिक एपिसोड टुडे. आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है. ये जो हमारे गेस्ट हैं, ही मेक्स फ़नी कंटेंट. इनके 2 मिलियन से ज़्यादा व्यूवरशिप है. उसके अलावा ही इज़ अ पॉडकास्ट होस्ट, ही इज़ अ कंटेंट क्रिएटर एंड ही इज़ एन एक्टर टू. सो लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू शेख उमर सलीम, जो कि सोशल इश्यूज़ पे बात करते हैं लेकिन विद पिंच ऑफ सरकाज़म, विद अ पिंच ऑफ ह्यूमर, जो कि इस कंटेंट को बहुत ही यूनिक बनाता है. यूजुअली बहुत मुश्किल होता है सीरियस टॉपिक्स पे बात करना, बट ही इज़ डूइंग अ ग्रेट बैलेंस. So let's talk to him. Assalamu alaikum. Thank you for taking out the time and coming for the podcast. Yeah, walaikum assalam. Thank you so much for having me here. And it's like, so I'll jump to the first question क्योंकि हमारे पास time बहुत limited है. So why did you chose this fun style to create content, जिसको हम कहते हैं आजकल edutainment, कि like एक serious way में भी हम educate कर सकते हैं, but you have a very unique style and that makes it really attractive. क्योंकि आई थिंक हम लोगों का अटेंशन स्पैन इतना कम है आजकल दैट वी कैन नॉट वॉच लाइक अ फुल सीरियस वीडियो. तो मुझे लगता है इट्स अ वेरी कैची थिंग कि लोग रुक के फ़ौरन दे विल कम टू दैट. सो व्हाट इंस्पायर्ड यू टू स्विच टू दिस स्टाइल? actually I have done a lot of stuff before coming into this field. तो basically I'm from फैसलाबाद. तो फैसलाबाद के लोगों में वैसे कहा जाता है कि ह्यूमर पाया जाता है, दे लाइक दे बोर्न विद इट, पर ऐसा नहीं होता. आपको बहुत फीके लोग भी मिलेंगे फैसलाबाद में, बहुत ज़्यादा मतलब वो रूखे लोग भी मिलेंगे. इट्स जस्ट दैट कम्युनिटी. तो लकीली या अनलकीली आई डोंट नो, जिस कम्युनिटी में मैं पला बढ़ा, मेरे दोस्त, कॉलेज फेलोज, एकेडमी फेलोज, तो वो सारे ऐसे ही थे. और कुछ ह्यूमर मुझे मिला मेरे मामू से. अच्छा. हाँ, तो वो बचपन में वो काफ़ी मजाक करते थे, तो वो हमें अक्सर सिचुएशन दे देते थे. छोटे छोटे थे ना, जब नानू घर जाना तो मामू ने कहना, अच्छा फ़र्ज़ करो जी मानी मेरा छोटा भाई, इसको मार पड़ गई. ओह वाओ. हाँ, अब क्यों मार पड़ी है? सो वी यूज्ड टू कम अप विद सम फनी रीजंस क्यों मार पड़ सकती है इसको. तो एक ऐसे वो हमारी एक हेल्दी एक्टिविटी होती थी. वी यूज्ड टू एंजॉय दैट अ लॉट, बट आई डोंट नो दैट इट विल बी माई ब्रेड एंड बटर इन फ्यूचर. बट इट वाज जस्ट like fun activity to have. सबके एक fun uncle होते हैं. So that I used to have fun like that. अच्छा, अब उससे पहले I don't know that उस टाइम concept भी नहीं था कि you can use content creation for money making or other stuff, you know. हम बस फन के लिए करते थे. फन, हाँ. या और हाँ, इसके अलावा जो मुझे शौक था वो था कैमरास का. अच्छा. कैमरा, हाँ, मैंने आते आपके कैमरा, कौन सा कैमरा, अच्छा लाइट कौन सी लगाई है, दिस एंड दैट. सो आई हैड वेरी पैशन अबाउट टेक. कैमरा वो कैसे ऑपरेट करता है. तो हमारे पास याशिका का कैमरा होता था अब्बू के पास, जैसे वो रील करती है ना, वो सबके पास होता था. सबके पास होता था. तो वो ऐसी चीज़ थी, अभी तक वो कैमरा मेरे पास पड़ा हुआ है, मैं अपने स्टूडियो में से सजा के रखा हुआ है. सो आई लव दैट कैमरा. उसमें वो रील थी, 36 फोटोज होती थी उनकी, तो उसको मैं लेके जाता था, रील डलवाता था. कितना केयरफुली हम यूज करते थे ना कि फजूल वेस्ट नहीं करनी पिक्चर्स. ओह माय गॉड. लेकिन मैं वेस्ट करता था. मैं उल्टी सीधी लोग आमतौर पे अपनी पिक्चर्स लेते थे. मैं मरी गया, वहाँ पे एक मेला लगा हुआ था, वहाँ पे डिफरेंट किस्म के सांप थे. मैं जियो नेट जियो का फोटोग्राफर बन गया, सब सांपों के ना फोटो.
اچھا اب مریض میں اور فوٹوز بھی تھیں. گھر آئے تو ابو نے جب وہ جس کو ہم کہتے تھے دھلوائی پکچرز ہاں بنوائی نہیں ہم کہتے تھے دھلوائی, ہاں دھلوائی واش کرائی, ہاں اس کے اندر سانپ نکل رہے ہیں. تو گئی میری ریل. ہاں تو ہم نے سب نے دیکھی نا, سارے دیکھ رہے پریشان ہو رہے کہ اژدہا آ رہا ہے, کوئی سانپ آ رہا ہے. تو ماموں بھی دیکھ رہے تھے فوٹوز اور وہ دکھائی نا, کہتے عمر مجھے نہیں پتا تھا, مجھے لگا آپ کی فیملی گئی ہے, آپ کے تو رشتے دار بھی گئے تھے ساتھ. تو تب ان کو لگا کہ تم نے کیا کیا ہے اس کے ساتھ. بٹ مجھے اچھا لگتا تھا فوٹوگرافی کرنا دس اینڈ دیٹ. تو میرا ایک خواب تھا کہ میرے پاس ایک کیمرہ ہو. دین آئی باٹ اے ڈیجیٹل کیمرہ, اس کے ساتھ پکچرز لیتے تھے ڈفرینٹ, کبھی پھول کی لے لی, کبھی کسی انسان. سو لائک اٹ واز ناٹ اے planned journey but you know spontaneously ہوتا چلا گیا. اس پہ میرا تھا somehow that humor thing and that camera thing combined in a way, but it took like maybe more than a decade to understand that I can use. I wasted a lot of my time. ہمیں خود نہیں پتا ہوتا نا ہماری کیا اسٹرینتھس ہے. سو ان دس کیس it looks like you combined both of your passions to create a profession. It was not accident. I actually deliberately wanted to try. Yes, wanted to try, and I did my SWOT analysis kind of thing na, because at the time میری زندگی میں ایسے میں تھا جس میں I was broke. ایک ہوتا ہے نا آپ زندگی کا بہت ڈپریشن والا ٹائم چل رہا تھا. سو there are a lot of stuff, there is a lot of things that you learn and you realize جب آپ کی پاکٹس ایمٹی ہوتی ہیں, you are in a phase of adversity and there is a lot of negative. اب اچھا اس سچویشن میں دو ہوتے ہیں, یا تو آپ ہوتے ہیں کہ اب I'll get out of it. I will get out of it and I will do something to prove myself. اور ایک ہوتا ہے کہ آپ ڈاؤن چلے جاتے ہیں. سو دس از اے ویری کروشل ٹائم. یہ میں کہتا ہوں سب کی زندگی میں آنا چاہیے, سب کو ایک دفعہ. You have to realize, especially when you are especially if you are a pampered child. Right? So it is. I mean اگر آپ بچپن سے, فار ایگزامپل میں جب یونیورسٹی میں تھا تو میرے جو دوست تھے ارد گرد کے, کوئی جاب کر رہا ہے, کوئی انٹرنشپ کر رہا ہے, کوئی کدھر لائک ٹھیک ہے بابا کا بزنس ہے, کیا مسئلہ ہے, میں تو وہیں جاؤں گا, دکان پہ بیٹھنا ہے میں نے, دس اینڈ دیٹ. اور میں کوئی, ہم بس انجوائے کر رہے ہیں, کینٹین پہ بیٹھے ہیں, پکنک پہ جا رہے ہیں, گھوم رہے ہیں, گاڑی پاس ہوتی ہے, سم تھنگ. سو آئی واز ویری پیمپرڈ اینڈ بائی دا ایج آف 24 آئی واز ناٹ ارننگ اینی تھنگ. بس لائک بس پاکٹ منی مل رہی ہے, چل رہا ہے. پاکستانی بوائز, موسٹ آف دا, یا مجھے تو خیر ابھی تو ریئلائز ہو گیا, بہت سارے ابھی بھی 40 سال کے بیبیز بھی ہیں. اچھا, یس آئی نو few of them in our family. and میرے کچھ کزنس بھی ہیں, they are like grown up man, شادیاں ہو چکی ہیں, بچے ہیں, but they still like. اگر آپ, میں کہتا ہوں کہ اگر آپ نے اپنے آپ کو ٹیسٹ کرنا ہے نا, آپ جسٹ امیجن کرو کہ آپ زیرو ہو گئے, اللہ نہ کرے کسی کا ہو, کوئی ایسا ہوا کہ آپ اس ٹائم بالکل زیرو پر آ گئے ہیں, تو کیا آپ اسٹینڈ کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کے اندر اتنی وہ ابیلٹیز ہیں؟ ڈو یو ہیو سم تھنگ, ڈو یو ہیو دوز لنکس, دوز اسکل سیٹ جس سے آپ دوبارہ کھڑے ہو جائیں؟ اگر آپ کا جواب نہ ہے تو بھائی جان, I have a bad news for you. Recently we were having this discussion, me and my husband, and you know I was telling him کہ ایک یہ کمال ہوتا ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں, like you know it gives you a safety کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں, اور ایک یہ کمال ہوتا ہے کہ یہ ختم بھی ہو جائے نا, I can still make you know a lot of money. اس کی سیٹسفیکشن ہی الگ ہوتی ہے. doesn't matter ختم ہو جائے, I can make money. اچھا اب بہت سارے جو کروڑ پتی ہیں لوگ ہیں وہ ٹینشن میں رہتے ہیں, تو میں بس ٹینشن میں, اتنے پیسے ان کے پاس پیر پڑے, کیوں ٹینشن؟ ان کو ٹینشن ہوتی ہے ختم ہو گئے تو میں کیا کروں گا. اگر پیسہ آپ کی طرف آپ کو انہیریٹڈ ہے, وراثت میں ملا ہے, یا سم ہاؤ یو گاٹ کنٹرول آف اٹ, آ گیا ہے کہیں سے, دین آپ کو ٹینشن ہوتی ہے. دین یو آر لائک چلا گیا تو پھر کیا ہوگا. بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا کہ گھروں میں مسئلے جھگڑے وراثت کے یہ وہ ہوتے ہیں. تو جو لوگ کسی کام کے نہیں ہوتے نا, وہ سب سے زیادہ وہ لڑ رہے ہوتے ہیں, جھگڑ ہوتے ہیں, وہ انسیکیور ہوتے ہیں کہ یہ حصہ مجھے دے دو, میکسیمم مجھے دے دو, یہ مجھے دے دو, اور ہمیشہ وہ کسر کھانے پہ راضی ہوتا ہے جس کو I can make money. اگر میں اپنا ٹائم, اپنی انرجی, اگر فار ایگزامپل 10-12 سال میں کورٹ کچہریوں میں ذلیل ہوں گا, وہی میں اس سے زیادہ کما لوں گا. ٹھیک ہے, جیسے چھوڑ دیں. یہ بہت سارا آئی تھنک اٹ ہیز اے لاٹ ٹو ڈو ود یور سیلف ڈاؤٹ آلسو. جب آپ کا وہ بہت زیادہ ہے کہ میں کچھ کر ہی نہیں سکتا تھا, یا مجھ سے تو ہوگا ہی نہیں, پھر دین یو رن آفٹر لائک فضول چیزیں اینڈ یو ویسٹنگ یور ٹائم. سو یو نیڈ ٹو ڈو یور انر ورک کہ ٹھیک ہے اگر چلا بھی گیا ہے, آئی کین اسٹل لائک. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ جن کے پاس پیسہ ہے وہ پرائز بانڈس خریدتے ہیں, وہ لاٹریز خریدتے ہیں, دے گو فار کوئک رچ اسکیمس. اپنے پیسے وہ ڈفرینٹ اسکیمس میں اڑاتے ہیں جس میں 25 دن میں پیسہ ڈبل.
تو وہ اس طرح کا اچھا آئی ہیو نیور ڈن دیٹ. اور مجھے وہ جو گم میں سے بھی کبھی کوئی نکلتا تھا نا اسٹکر کے لیے, آئی نیور بلیوڈ ان اٹ. مجھے لگتا ہے کہ میری تو قسمت ہی خراب ہے, یہ تو میرا کبھی نہیں نکلے گا. یس, تو اس میں ایسا برائی نہیں ہے. فار ایگزامپل اگر لاٹری خریدنا برائی نہیں ہے, پرائز بانڈ خریدنا برائی نہیں ہے, سب کچھ, بٹ یو شوڈ ناٹ ریلائی آن دیٹ. پیپل ریلائی آن دیٹ. اف یو آر رچ, یو ہیو منی, یو ہیو ملٹیپل سورسز آف انکم, اینڈ اف یو then you are buying some prize bond or lottery or something, you are going for shock. It's a luck, it's a kya kehte hain bonus, right? But people rely on that, so that's not good. Then it becomes a problem. Yes. Acha, and also coming to the next question, I've seen your reels and you are using it in a beautiful way to address social issues. جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمارا attention span اتنا short ہے, یا ہمیں boring چیزیں like it looks really boring, like I talk about it in a serious way جو بھی میں بات کرتی ہوں. سو وہ مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے شاید سننے میں. You have to like make it deliver it in a beautiful way, but you have a very witty and وہ والی ہیومر ہے. تو وہ آپ کیسے آئے کہ I'll talk about social issues and I'll address social issues and you're doing it again in a beautiful way. اس کے پیچھے 2-3 انسپریشنز ہیں. ایک تو اگر فار ایگزامپل سم ہاؤ آئی گاٹ اے لٹل ہیومر, تو میں اگر اس کو صرف ہیومر کے طور پہ لیتا ہوں تو مے بی دیٹ از ناٹ لائک ورتھ اٹ. I would say it's a waste humor اگر اس کو کوئی نکل نہیں رہا. اینڈ سیکنڈلی یوفون کی ایڈس دیکھی ہیں آپ نے؟ ہاں جی, یاد ہے آپ کو؟ ساری یاد ہے, ساری اسٹوری یاد ہے. کیوں یاد ہے؟ کیونکہ وہ اس میں اینڈ اسی طرح ہوتا تھا نا ہمیشہ. اینڈ آئی ڈونٹ ریمبر, آنیسٹلی آئی ڈونٹ ریمبر اینی ادر ایڈس, بٹ مجھے یوفون والی یاد ہے کیونکہ وہ اتنی اچھی سے اس کو ریپ کرتا تھا نا. پہلے ایک سیریس وہ رومانٹک چل رہا ہے, اینڈ دین when she speaks the آواز از ویری مردانہ. اس کے پیچھے سین یہ ہے کہ جب آپ کسی اسٹوری کو ہیومر کے ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں نا, ٹھیک ہے, تو وہ چیز آپ کے ہمیشہ یاد رہتی ہے. اچھا میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں. ہمارے ایک ٹیچر تھے, ہمیں کیمسٹری پڑھاتے تھے, ماجد صاحب. اچھا وہ کیا کرتے تھے جب دیکھتے تھے نا, You're from Karachi, وہاں no I'm from فیصل آباد, وہاں پر. ہاں, تو وہ پڑھاتے تھے نا, ہم ان کے پاس اکیڈمی میں پڑھتے تھے کیمسٹری, فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی بات ہے. اچھا وہ کیا کرتے تھے, پڑھاتے پڑھاتے جب دیکھتے تھے نا بچے اٹینٹیو نہیں ہے, تو لگے آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں. اچھا سارے اٹینٹیو ہو جاتے تھے, تو اس کے بعد میں نا اس کا یہ فارمولا ہوتا ہے, اس کا یہ ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے. اچھا ہم نے یہ پیٹرن نوٹس کیا, فیصلہ آبادی بچے وہ, تو نیکسٹ ٹائم انہوں نے کہا اچھا آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, تو انہوں نے ایسے کوئی فارمولا بتا دیا. میں نے کہا سر مزہ تو آیا نہیں. تو انہوں نے مجھے کلاس سے نکال دیا. پھر مزہ آیا. تو اچھا وہ کلاس میں سب کے سب بچے اتنے فنی ہوتے تھے. لائک یوز ٹو بی اے فرینڈ, وی یوز ٹو کال ہم چھما, نام اس کا وسیم تھا, وی یوز ٹو کال ہم چھما, ہی واز ایکسٹریملی فنی. تو بہت سارا ہیومر اس کی وجہ سے بھی ہم آپس میں جو ایک ہماری جیسے چیس کھیلی آپ نے کبھی, شطرنج, ہاں اس میں چالیں ہوتی ہیں نا. اچھا اگر یہ چال چلوں گا آگے سے وہ کیا چلے گا, وہ پوری پلاننگ ہوتی ہے. اگر میں چلوں گا میں کوئی لوز تو وہ جگتوں کے اندر بھی یہ چیز چل رہی ہوتی ہے ہمارے. اگر میں یہ بولوں گا اس میں کوئی لوز پوائنٹ, ہاں یہ لوز پوائنٹ تو نہیں میں دے رہا جس پہ مجھے, کیونکہ اگر لوز پوائنٹ دیتی ہوں آگے سے جو پڑھتی ہے نا اس پہ وہ کال نال کرتی ہے. ہاں تو آئی ریمبر ہمارے میتھس کے ٹیچر تھے, وہ میتھس میں نا وہ فارمولا بتا رہے تھے, کہتے یار یہ فارمولا جو ہے نا یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ اتنا امپورٹنٹ ہے, اس کو اپنے پلو, لڑکیاں خاص طور پر اس کو اپنے پلو سے باندھ دیں. تو چھما بیٹھا کہتا سر یہ پٹی کہہ رہا ہے, میرا پلو نہیں ہے, میں ناڑے سے باندھ دوں. So this kind of humor, this kind of fun was very common in our like education. But یہ کہ بچے پڑھ لیں گے اس بہانے, they'll focus کہ کچھ entertaining بھی ہو رہا ہے. ہاں اب کے جواب کی طرف آتا ہوں کہ جب آپ کسی چیز کو کسی ہیومر یا کسی ایسی چیز کے ساتھ ایسوسیٹ کر دیتے ہیں تو وہ آپ کے دماغ میں اسٹک ہو جاتی ہے, رائٹ. سو میرا بھی یہی تھا کہ اگر میں اپنے ہیومر سم ہاؤ اس طرح یوز کروں جس میں ہم سوشل ایشوز کو ہائی لائٹ کر سکیں, تو مے بی پیپل ول تھنک اباؤٹ اٹ. جس میں ہم نے ڈاوری پہ بات کی, جس پر ہم نے فیمنزم پہ بات کی, جس پر ہم نے ڈفرینٹ سچویشنس پر ڈفرینٹ چیزوں پر بات کی, تو وہ بہت سارے مجھے میسیجز آتے ہیں کہ بھائی آپ کیا, میں نے پوڈ کاسٹ دیکھا تو اس کے بعد میرا مائنڈ چینج ہو گیا ٹو لک ایٹ سرٹن تھنگس, تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. یس, پرسپیکٹیو چینج ہو جاتا ہے نا. اچھا کمنگ, اب یہ لکھا نہیں ہے سوال لیکن میرے ذہن میں آیا کہ آپ کو یہ کیوں لگا کہ اوکے آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ سوشل ایشوز, بیکاز وی سی اے لاٹ آف کریٹرز اینڈ دے جسٹ فوکسڈ آن ڈوئنگ دیئر اون تھنگ. وہ اپنا ایک سرٹن لائف اسٹائل کانٹینٹ یا فیشن کانٹینٹ لے کے چل رہے ہیں. سو آئی تھنک اس کے لیے بھی سرٹن لیول آف رسپانسبلٹی آپ کو محسوس ہونی چاہیے, بیکاز آئی ڈو ہیو این آڈینس اینڈ آئی ایم ڈوئنگ
there are so many people who are watching me, Yes. and you feel that responsibility कि मेरा प्लेटफॉर्म इस वे में यूज़ होना चाहिए कि लोगों को वही अगेन पर्सपेक्टिव शिफ्ट हो, उनका माइंडसेट बने. Yes. तो वो आपको कहाँ से? हाँ, वो मुझे इस तरह आया कि जब स्टार्ट पे हम वीडियोस बना रहे थे, दैट वाज ओनली फनी वीडियोस. उसमें कोई मैसेज नहीं था, कुछ बस जस्ट फॉर द सेक ऑफ फन. तो तब मैंने कहा कि यार, मैंने सोचा एक दिन बैठ के मैं कि यार मेरे बच्चे बड़े हो रहे हैं, लाइक इफ दे लुक एट माय कंटेंट एट सम पॉइंट एंड व्हाट इम्पैक्ट am I creating exactly. and if I look back and see वाकई मैंने कोई वैल्यू ऐड की है कि नहीं. सो देन मैंने क्या किया कि कोई भी मैं पॉडकास्ट बनाता था, एट द एंड एक मेरा छोटा सा पैराग्राफ होता था जो उसको पूरे को समराइज करता था और उसमें एक मैसेज हम दे देते थे. उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता था, कुछ भी नहीं होता था, कोई भी टॉपिक उसमें हम डाल देते थे. तो वो मुझे लगता था कि मेरी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू डू दैट. तो बल्कि आज भी मैं मैनेजर फरिश्ता इसको मैं कह रहा था कि यार काफ़ी टाइम हो गया, हमने ना अभी फ़नी कंटेंट तो बना रहे हैं ना, कोई वैल्यू एडेड मैसेज नहीं जा रहा. तो मुझे वो एक ना अंदर खलिश फील हो रही थी कि जाना चाहिए, क्योंकि अभी पॉडकास्ट तो खैर हम नहीं बना रहे, लेकिन दूसरा कंटेंट इंस्टाग्राम पे बना रहे हैं. तो आज मैंने इसको यही बोला कि आज हम कुछ ऐसे टॉपिक्स चूज़ करेंगे जिससे एक सोशल मैसेज भी जाए बिसाइड ह्यूमर. और आई थिंक मिक्स एंड मैच ज़रूरी है. और ये भी एक फैक्ट है कि अगर आप सिर्फ सोशल मैसेज पे बात करते हैं, मैं भी थोड़ा सा फ़नी कर लें, वो इतना वायरल नहीं जाता. जो मीम मटेरियल है वो ज़्यादा वायरल जाता है. तो हमने ये सोचा कि इसको बैलेंस करने के लिए कि हम इंस्टाग्राम के एल्गोरिथम को भी चलाते रहें थ्रू सम मीम मटेरियल, बट मिक्स एंड मैच करके हम अपना दूसरा मैसेज भी. इसको मैंने बोला मैं क्या इस पर व्यूज़ आए ना आए, चले ना चले, बट आई विल फुलफिल माई रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मैं कोई मैसेज वगैरह चीज़ें वगैरह हम उसको समहाउ करते रहेंगे. सो दैट वाज माई पॉइंट. और it's I think it's very important because जो inner satisfaction है ना वो आपको ऐसे ही काम से मिलती है. We're doing that since the past 1.5 years. कि कोई देखे ना देखे, like I don't care, but I want to put it out there because I feel responsible कि मैंने एक चीज़ सीखी है, मुझे पता है, मैं एक issue देख रही हूँ, so we need to talk about it. और हर चीज़ like it's not around money, you know, we need to do, हर कोई अपनी capacity में जो भी कर सकता है, सुनने वाले जो भी आप कर सकते हैं, like जो जिस काम में पैसा इन्वॉल्व नहीं है ना, उस काम में सुकून इन्वॉल्व है, बस उसको इस तरह से देख कर करना चाहिए. अच्छा, दूसरा ये कि बहुत सारे जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, मैं उनको भी ये मैसेज देना चाहूँगा कि आपके पास एक पावर है, लोगों की अटेंशन की पावर है. सो आप अपने एंड पे कुछ ना कुछ करते रहें. फॉर एग्जांपल अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग को आप हाईलाइट ना करें, ठीक है. अगर आप कुछ ऐसा काम करते हैं जो कि सोशली अच्छा नहीं है, अगर आप सबके अंदर आदत होती हैं बुरी, अच्छी like बुरी, don't post about don't your post about sins it. and negative things. Yes, अगर आपका एक सर्टेन बिलीफ है तो उसको भी इम्पोज मत करें. आजकल एक बहुत इशू आपको पता है जो हमारे टॉप के यूट्यूब पर डेली व्लॉगर्स उनका चल रहा है कि आपका एक सर्टेन बिलीफ है, सर्टेन, तो आप उसको इम्पोज कर रहे हैं, उसको आप प्रमोट कर रहे हैं सवाब समझ के, लेकिन वो डिफरेंसेस क्रिएट कर रहा है, वो हेट क्रिएट कर रहा है. एंड इसी तरह से सर्टेन ब्रांड्स होते हैं, जैसे कि बैटिंग एप्स हैं, जैसे कि कुछ ऐसी एप्स होती हैं जिसमें लाइक फाइनेंशियल रिस्क होता है या फिर बैटिंग होती है. I've heard so many vloggers are doing it. Yes, they're doing it. They're constantly promoting हमें it. डेली बेसिस पर young आती बच्चे हैं. बेचारे जो हैं वो You have no idea what amount of money we are missing out. हम डेली बेसिस पर रिजेक्ट कर रहे हैं कि हम ये एंडोर्स नहीं कर सकते. सो बहुत सारे क्रिएटर्स करते हैं. तो बस हम फिल्टर आउट कर देते हैं. और आई थिंक इस आल्सो सोशल रिस्पांसिबिलिटी आई वुड से. also, और ये आपने बहुत अच्छी बात करी कि you know हम अपनी तरफ से तो we're trying to promote our values, जैसे कि आपने कहा. But again if that's creating issues और वो एक hate create हो रहा है आपके comments में, so you need to identify it and you need to realize कि इससे कोई फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा. और वो जो सिंस वाली बात है वो तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आप स्मोक कर रहे हैं, आप वेप कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं है हर चीज़ की आप स्टोरी लगाएं और लोग देखें और कूल बनने के चक्कर में फिर वो बच्चे सारी क्योंकि लोग आइडलाइज करते हैं ना अपने, जिसको आइडल समझते हैं, किसी को अगर फॉलो कर रहे हैं तो उसकी आधा उसकी चीज़ों को कॉपी करने की कोशिश करते हैं. सो यू आर ऑल्सो अ पॉडकास्ट होस्ट. तो आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसे क्रिएटर था, कोई ऐसी इंस्पिरेशन थी दैट इंस्पायर्ड यू कि यार आई वांट टू डू माय पॉडकास्ट टू? अच्छा, पॉडकास्ट करने से पहले आई ट्राइड many types. How many years वैसे it has been? ये मैं अपनी नॉलेज के लिए पूछ. पॉडकास्ट को आई थिंक 2-2.5 साल. अच्छा. उससे पहले मैं अगर कहूँ तो मैं मोर देन अ डिकेड हो चुका है इसमें कंटेंट छोटा मोटा बनाता रहता था. चलता था नहीं चलता था, दैट्स अनदर मैटर. बट आई यूज्ड टू मेक विद किसी भी किस्म का कैमरा मिल जाए, फ़ोन मिल जाए तो मैं बना लेता था. बड़े बोंगियाँ भी मारी हैं, इतनी फजूल चीज़ें मैंने बनाई हैं. Sometimes part of process. Yes, a part of process. So I used to be a proper TikToker. Start जब TikTok आया था, बल्कि musically आया था. I used to make cringe content as well. When I realized this is not my thing. Later on I realized this is not. और मैंने एक टाइम पे TikTok छोड़ दिया
تھا جسٹ بیکاز کہ وہ ایک غلط ٹریک پر نکل گیا تھا, وہ غلط چیزوں جو فن انٹرٹینمنٹ اس میں سے نکل گئی تھی, اور اس پہ تھوڑی سی وہ ولگیرٹی ڈانس, اور اب مجھے ڈانس تو آتا نہیں ہے, شاید آتا ہوا تو میں بھی شاید کوئی کچھ تو وہ پھر میں نے ٹک ٹاک ایک ٹائم پہ چھوڑ دیا تھا. پھر ٹک ٹاک نے خود کو دوبارہ سے وہ کیا. A lot of people left TikTok. I was posting educational content, but I left TikTok too. Because اتنا ٹک ٹاک بدنام ہو گیا تھا کہ ایوری بڈی واز لائک کہ آئی یو آن ٹک ٹاک, لائک لوگ آپ کو ایسے دیکھتے تھے ٹک ٹاکر ہیں آپ, تو وہ ایک گالی کی طرح فیل ہوتی تھی. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, بڑا مزے کا ہے. میں ایک فیصل آباد میں نا ایک میڈیا ہاؤس کے لیے جاب کرتا تھا, IMTV یوٹیوب چینل تھا ان کا, وہ میں نے شروع کیا تھا, اسٹارٹ کیا تھا بالکل زیرو سے. ابھی ان کے چینل پہ 2-4 ویڈیوز تھی جب میں نے جوائن کیا, تو میں ڈفرینٹ آئیڈیاز وہاں پہ پچ کرتا رہتا تھا. میں نے نا ایک آئیڈیا سوچا, ایک اسکٹ سوچا میں نے کہ اس کو شوٹ کرتے ہیں ہم کیمرہ شاپ. اس میں نا ہمیں ایک ڈکیتی کا سین دکھانا تھا. تو ڈکیتی کرنے کے لیے ہم ایک کالونی میں گئے, تو جہاں پہ میرا کزن رہتا تھا. میں نے کہا یار یہاں پہ شوٹ کر لیں, کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ کہتا انہوں نے اپنے لوگوں کوئی مسئلہ نہیں, کر لیں. اچھا اب ہم ڈکیتی کا شوٹ کر رہے ہیں, اتنا سا کیمرہ وہ لڑکے نے پکڑا ہوا, دور سے تو نظر بھی نہیں آ رہا. اب وہ جو لڑکا تو ڈائلاگ بھول رہا تھا بار بار نا, تو پیچھے سے بار بار وہ آتا تھا بائک لے کے, پھر بھول جاتا. ہاں پھر وہ بائک کھڑی کرتا تھا, گن نکالتا جو کچھ ہے. تو وہ 3-4 بار ہم نے ٹیک کیا, اینڈ اس کے بعد وہ کنٹینیو ہوا. اب لوگ جو پاس سے گزرے تھے ان کو لگا سچ میں ڈکیتی ہو رہی ہے. انہوں نے 15 پہ کال چلا. اب ہم شوٹ کر رہے ہیں, اور ادھر سے ڈالا 3-4 ڈالے آئے, اس کے اندر سے وہ نکلے پولیس مین, انہوں نے گنیں ہماری طرف سے سیدھی کر دی. ہم حیران پریشان کہ یہ کیا ہوا. ہمارا اچھا جو لڑکا جس نے ہاتھ پہ گن پکڑی تھی نا, اس نے دور سے سچویشن دیکھ کے نا اس نے گن چھپائی اندر جا کے نا, ایک سائڈ پہ چوکی دار کی خالی چیئر پڑی, وہاں بیٹھ گیا ایسے. میں چوکی دار ہوں ود گن. ہاں میں تو خیر وہ آ گئے, کہتے جی آپ ڈکیتی کریں. کوئی ڈکیتی, ہم تو میڈیا والے ہیں. تو خیر ان کو نہیں سمجھ آئی. خیر وہ 15 پہ پہلے ہوتا تھا, 15 پہ کال چلتی, پہلے لاہور جاتی تھی, لاہور سے انسٹرکشنز آتی تھی اس تھانے کو کہ وہاں پہنچو. تو خیر کہتے ہیں آپ کو تو تھانے چلنا پڑے گا. میں نے اس کو اپنا کارڈ بھی دکھایا کہ یہ میں میڈیا کا بندہ ہوں, ویڈیو شوٹ کر رہے ہیں, یہ ہمارا کیمرہ ہے, یہ سب کچھ ہے. وہ نہیں مانے, کہتے ہیں آپ کو جانا پڑے گا. اب انہوں نے ہمیں ڈالا ڈالے میں, اب لے کے جا رہے ہیں. سردیوں کے دن تھے, مجھے یاد ہے, ٹھنڈ لگ رہی تھی. اچھا ہماری بائکس بھی تھی نا ساتھ میں, تو نا میں نے کہا بائکس پکڑ لیں. پھر میرے ساتھ جو دوست تھا وہ خان صاحب, مراسی طبیعت, کہتا نہیں ڈالے سے چلتے ہیں, بائک تو ٹھنڈ لگے گی. خیر ہم بیٹھ گئے, ڈالے کے اندر بیٹھے ہیں. اب اس کو نا وائرلیس آ رہی ہے بار بار, ہاں جی وہ ڈکیت پھڑ لینے. اوے ڈکیت کا نہیں آیا تو ٹک ٹاک بنا دے اسی پہ. تو جب تھانے پہنچ گئے, اے جی وہ ڈکیت پھڑ لے, وہ ڈکیت, اوے نہیں ڈکیت نہیں آتے ٹک ٹاک کرنے. تو وہ مجھے اس دن ٹک ٹاکر سے نفرت ہو گئی. میں نے اکاؤنٹ ہی میں نے اپنا ڈیلیٹ کر دیا کہ میں ٹک ٹاکر نہیں ہوں. میں اس کو بتا رہا ہم یوٹیوب پہ ویڈیوز بناتے ہیں میڈیا سے, سم تھنگ لائک دیٹ. تو وہ ایک ورڈ جو ہے نا. اچھا اب آپ کو اچھی بات بتاؤں, ٹک ٹاک کی, ٹک ٹاک کے اندر ایک اسٹیم کا نیا آپشن آ رہا ہے, فور یو, یور فرینڈس. ہاں جی, وہاں پہ ایک اسٹیم کا آ رہا ہے جس میں صرف ایجوکیشنل کانٹینٹ ہے. سو اٹس اے گڈ نیوز فار یو. اگر آپ اپنا ایجوکیشن کانٹینٹ بنانا چاہتی ہیں تو آپ ٹک ٹاک کو یوز کر سکتی ہیں. ٹک ٹاک نے بہت امپروو کیا ہے خود کو. ہاں ویسے اب میں نے دیکھا ہے کہ ڈیسنٹ پروفائلز بھی ہیں, اچھے لوگ بھی کانٹینٹ لگا رہے ہیں. بیکاز مجھے لگتا تھا کہ اگر اس پلیٹ فارم میں کچھ اچھا نہیں ہو رہا تو ہونا چاہیے. دیٹس وائی آئی میڈ این آئیڈیا اینڈ اسٹارٹ میکنگ کانٹینٹ, کہ کوئی کر ہی نہیں رہا اور سب یہی بول رہے ہیں کہ ٹک ٹاک پہ تو ٹریش کانٹینٹ ہوتا ہے. سو میں نے اس نیت سے شروع کیا تھا, بٹ دین یو نو ایک پوائنٹ پر ایوری بڈی واز لائک کہ او تم ٹک ٹاک پر بھی ہو, وہاں تو بہت ویئرڈ لوگ ہوتے ہیں, سو یو نیڈ ٹو ڈیلیٹ یور پروفائل. پھر آئی ڈیلیٹڈ بیچ میں. سو دا نیکسٹ کوشچن از وی گونا آسک یو اباؤٹ یور کیریکٹرز. آپ کے کیریکٹرز ہیں گھر کی بہن, ٹیوشن والی باجی, 20 سال کی امی. Yes. Are fan favorites. Why do you focus on, you know, women and family stories? اچھا اس میں نا 2-3 ریزنس ہیں. ایک ریزن اچھی ہے, ایک ریزن اچھی نہیں ہے. اچھی والی یہ ہے کہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ فیملی کے ساتھ یا لوگوں کے ساتھ یا آڈینس کے ساتھ بہت اچھا کنیکٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ ہمارے گھر کی بیٹیاں بہنیں سارا وہ, تو ہم ان کے جب مسائل اجاگر کرتے ہیں تو وہ ایک ان سے کنیکٹیوٹی ہو جاتی ہے اور ہاں ریلیٹیبل ہو جاتا ہے. اور دوسرا جو پوائنٹ جو کہ مجھے اچھا نہیں لگتا بتاتے ہوئے لیکن ہے بھی, اینڈ دیٹ از روپا کارپوریشن. لال سنگھ چڈھا دیکھی آپ نے مووی؟ ہاں جی ہاں جی, I've seen it. تو اس میں وہ بنانے اس کی بک نہیں رہی ہوتی, اس کا نام وہ روپا رکھ دیتا ہے اور وہ بکنے شروع ہو جاتی ہیں. سو وی کال اٹ روپا کارپوریشن. جو گرلس کے ساتھ ہم نے پوڈ کاسٹ زیادہ کیے ہیں تو اس کی ویورشپ زیادہ ہے بنسبت بوائز کے. اچھا. سو دیٹس وائی یو ول فائنڈ مور
گرلس. اور اس میں میرا قصور نہیں ہے. یو ول سی کہ ان کی پرسنٹیج زیادہ ہے ویورشپ کی جس میں گرلس ہیں. تو یہ ہماری سوسائٹی کا بھی ایک ہے. سو دیر دیز ٹو ریزنس جس کی وجہ سے وہ ہم نے زیادہ کیا. اینڈ آئی آلسو فیل اٹس بیکاز کہ انسٹاگرام آئی ڈونٹ نو لائک بیکاز میں ایک فیمیل کریٹر ہوں اور میری آڈینس زیادہ فیمیل ہے. But I have this feeling that Instagram is a very women-oriented platform. Yes. Like, you know, if I'm sending something to my husband, he won't look at it. ٹھیک ہے نا. لیکن اگر میں کسی لڑکی کو بھیج رہی ہوں تو they'll definitely open it and they'll definitely look at it. So مجھے لگتا ہے کہ it's not, maybe because شاید میرے آس پاس کے جو میرے فرینڈس ہیں یا میرے ہسبینڈ ہیں یا میرے بہن بھائی ہیں یا جو لوگ بھائی ہیں بہنیں نہیں ہیں, وہ سب لوگ شاید نہیں پسند کرتے. لائک دے ڈونٹ لائک انسٹاگرام ایز سچ. تو اس لیے خواتین کی بات خواتین سے کروائی جائے تو اٹ میکس مور سینس. اچھا, انسٹاگرام کی آڈینس تھوڑی ڈفرینٹ ہے, فیس بک سے ڈفرینٹ ہے, ٹک ٹاک سے ڈفرینٹ ہے. مجھے لگتا ہے تینوں پلیٹ فارم بہت الگ الگ ہیں, بہت الگ الگ ہے. اور انسٹاگرام کے اوپر سارا برانڈ جو ہے نا وہ انسٹاگرام کے اوپر پے کرتا ہے آپ کو. اگر آپ ٹک ٹاک کا زیادہ پے نہیں کریں گے, اگر ڈپینڈ کرتا ہے پروڈکٹ پر. اگر کوئی اچھی ورتھ وائل پروڈکٹ ہے تو وہ ہمیشہ انسٹاگرام پہ جائے گی. اور انسٹاگرام کی آڈینس بھی اس طرح سے. اچھا, آئی ہیو اونلی ورکڈ فار برانڈ کولیبوریشنز فار انسٹاگرام. میں نے کبھی آپ کو کبھی آئی نہیں ہوگا. پہلے یوٹیوبرس کو بہت زیادہ آتے تھے یوٹیوب کے اوپر انٹیگریشن کے, ہمیں بھی آتے رہے. لیکن ایک ٹائم آئے گا 10 میں سے ایک آتا تھا یوٹیوب کے لیے. اچھا, وہ کہتے تھے انسٹاگرام پہ ریل چاہیے ہمیں. ہاں, میرا بھی سیم سین ہے. مجھے تو ابھی تک یوٹیوب کا کچھ شروع ہی نہیں ہوا کام آنا. تو یہی میٹر کرتا ہے نا. تو انسٹاگرام جیسے کہ آپ نے بتایا کہ اس کی آڈینس ڈفرینٹ ہے, اس کے آپ کو آڈینس کے اکارڈنگ ہی چیزیں. آپ کو پتہ ہے کہ ایک ریسرچ کی گئی, ایک نیا اکاؤنٹ بنایا گیا بالکل نئے ای میل سے, بالکل کچھ بھی نہیں اس کے اندر, کوئی پریفرنسز بھی نہیں تھی. نیا اکاؤنٹ بنا کر ٹیسٹ کیا گیا کہ اس کے اوپر کیسا کانٹینٹ آتا ہے. تو اس کے اوپر بھی جو زیادہ کانٹینٹ آ رہا تھا دیٹ واز مور اباؤٹ وومین اور گرلس, اسپیسیفکلی ویسٹرن ڈریسز اینڈ تھوڑا سا وہ یو نو کیونکہ مجھے فیشن کانٹینٹ بھی زیادہ خواتین دیکھ رہی ہوتی ہے, ہیومرس بھی, ہر طرح کا. اور آپ کو پتہ ہے کہ آن لائن اسپینڈنگ بھی ایک سروے کے مطابق وومین زیادہ کرتی ہیں جو آن لائن شاپنگ. ونڈوز, اچھا میں سمجھی ٹائم, نہیں ٹائم بھی کرتی ہیں, بٹ جو زیادہ تر آن لائن شاپنگ انسٹاگرام کے تھرو ہوتی ہے, جس کو میں کہتا ہوتا ہوں ڈنڈو شاپنگ. سم ٹائم اگر آپ نے نہیں بھی بائی کرنا نا, جیسے ہوتے ہیں ونڈو شاپنگ, تو یہ ڈیجیٹل ڈنڈو شاپنگ. تو ڈنڈو شاپنگ کے دوران آپ چیزیں بائی کرنا شروع کر دیتے ہیں, سمتھنگ لائک ویسے اٹ ہوتا ہے سم ٹائمز, یو نو when I'm talking to somebody and I mention something, تھوڑی دیر بعد مجھے اس کا انسٹا پہ وہ نظر آ رہا ہوتا ہے, ہاں شاپ ناؤ. تو مجھے لگتا ہے کہ فون تو ہماری باتیں بھی سن رہا ہوتا ہے. I didn't type it but they can tell کہ یہ بولا ہے. تو کنزمپشن والی چیز بہت زیادہ ہے. اچھا, so there is a very thin line between, you know, when you're talking about social issues and you're also highlighting a powerful, you know, point, and then you have to add humor in it too. So آپ کسی سینسٹیو چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ آپ نے اس کو امپیکٹفل بھی بنانا ہے, ساتھ ساتھ آپ نے اس کو فنی بھی بنانا ہے. سو ہاؤ ڈو یو کریٹ دیٹ بیلنس؟ اوکے, یا وہ نیچرلی آ جائے؟ میں اس کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کرتا ہوں. کوئی سینسٹیو ایشو ہو, ٹھیک ہے, ایک ہے ہلکا سا سینسٹیو, ایک مائلڈ سینسٹیو, ایک ایکسٹریم سینسٹیو. ایکسٹریم کی طرف ہم گئے نہیں, ٹھیک ہے. ہم نے زیادہ تر لائٹ وہ جو فرسٹ والا فیز ہے اسی کے اندر رہے ہیں. مائلڈ کے اندر ہم نے 2-3 پوڈ کاسٹ کیے ہوں گے, اور اس میں بھی تھوڑا بیک لیش آیا. آئی نیو دیٹ یہ آئے گا. اچھا, اب میں آپ کو ایک پرابلم بتاتا ہوں. آڈینس از لائک دیٹ کہ آپ اتنی سینسٹیو بات کر رہے ہیں اینڈ یو آر میکنگ فن آف اٹ اینڈ یو آر لافنگ, تو پیپل کین گیٹ ریئلی ٹریگرڈ ود دیٹ آلسو. یس, میں وہی بات بتانے لگا ہوں. اصل میں آپ کو پرابلم بتاتا ہوں. ہمارے مجھے لگتا ہے جہاں تک میرا ایکسپیرینس ہے, آئی کوڈ بی رانگ, بٹ ہماری قوم کا جو کلیکٹیو آئی کیو ہے نا وہ اتنا اچھا نہیں ہے. اگریڈ. میں اس لیے کہنا چاہ رہا ہوں, اگر ہے بھی تو وہ پرسنٹیج بہت کم ہے. جو زیادہ پرسنٹیج ہے, جیسے عمران خان نے کہا تھا 45% دماغ برین گروتھ والی بات ہے. اچھا, اب میں بتاتا ہوں. میرا جو کانٹینٹ ہے دیٹ از سیٹائر, سارکاسٹک ہیومر ہے, ٹھیک ہے. میں جب کوئی بات سارکازم میں کر رہا ہوں, لوگ سمجھتے شاید میں سیریس ہوں, ٹھیک ہے. تو لوگوں کو ڈفرینس نہیں پتا کہ اٹس سارکازم یا یہ میں ریئل بات کر رہا ہوں. بیکاز آئی تھنک اینڈ یو نو اٹس اے ویری گڈ پوائنٹ, پیپل کین ناٹ ڈفرینشیٹ بٹوین
sarcasm and somebody being serious, because you have a serious face on, यस so they cannot differentiate. Yeah. यस हालांकि सरकाज़म जो है ना, आप नोट करें कि हमारी फैमिली के अंदर तो अम्माओं के अंदर तो बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है ना. आप अगर उस सेंस में लें ना तो फिर भी है, ठीक है. वो हर एक ही अम्मी sarcastic होती Sarcastic है. है, like ये तो उनका बेस्ट टूल है. बेस्ट टूल है. तो अच्छा, अब मसला ये है कि सम टाइम आपका जो एक कंटेंट है अगर वो शेयर होता है विदाउट कॉन्टेक्स्ट, तब भी प्रॉब्लम होती है. यूट्यूब के ऊपर एक पूरी एक बनी हुई है, डिस्क्रिप्शन है, हाँ. सब कुछ है, एक स्टोरी टेलिंग है, सेटअप है, कॉन्फ्लिक्ट है, उसके एंड पे रिजोल्व होता है, पूरी है. अब मेरे कुछ पॉडकास्ट निकाल के एक Yes, डाल दी, मेरे- और ये बहुत होता है. हमारे साथ मेरे पॉडकास्ट में बहुत से क्लिप्स ऐसे निकले हैं जिसके ऊपर वो असल मुद्दे से आप हट गए हट हैं. के, अच्छा, मैंने एक पॉडकास्ट किया था, मेरी एक दोस्त है, वो वकील है और बार काउंसिल में वो काम करती है. उनके साथ मैंने पॉडकास्ट किया वकालत के ऊपर, चीज़ों के ऊपर. तो हम वकालत को डायरेक्ट रेट मैं नहीं करना चाह रहा था. मैं नहीं चाह रहा कि मैं सुबह का नाश्ता डेली कचहरियों में करूं. तो इसके लिए मैंने सेफ ये कहा कि उसको किसी वकील को ही पकड़ लेते हैं और पावरफुल भी हो, जिसका हाथ पड़ता हो. तो उसके साथ मिलकर मैंने सारा स्क्रिप्ट लिखा. फिर हमने डायरेक्ट वकीलों को टारगेट नहीं किया, हमने उसको बोला टिकटॉक वकीलों को हमने टारगेट किया, ठीक है. जो असल में एक्चुअल में तो केस नहीं लड़ रहे, लेकिन चूंकि समहाउ उन्होंने वो कर लिया बार काउंसिल का, या उनके पास वो डिग्री आ गई है, वो कोट पहन के टिकटॉक के ऊपर जो है ना वकालत छाड़ते हैं. तो हमने उनको टारगेट करने के लिए वो एक पॉडकास्ट बनाया. एंड लाइक यू वर नॉट इवन मतलब आप Yes. डायरेक्टली टारगेट भी किसी को नहीं Yes. कर रहे हैं. लेकिन उसका एक क्लिप निकला Oh my God. जिसमें इट वाज लाइक कोई भी कॉन्टेक्स्ट नहीं था, वो डायरेक्ट वकीलों में बात हो रही थी. जो टिकटॉक वकील वाली बात वो शायद कट गई या वो कट पीछे रह गई, गई, समथिंग हाँ. लाइक दैट. अब वो क्लिप इतना वायरल गया, अब कुछ सच्चाई भी थी उसमें, खैर इतना वायरल Bad गया publicity is also publicity. खैर. कि वो उसके अब्बा तक पहुंच गया, जो मेरी फ्रेंड थी, जो वकील थी, Oh. और वो जज थे हाई कोर्ट के. तो उन्होंने उसको कॉल की कि तुम हम वकीलों को बदनाम करा रही हो, और like खुद ही जाके करवा रही हो. और कह रहे वो बार काउंसिल के सदर मेरे आगे बैठा हुआ तुम्हारा क्लिप मुझे दिखा रहा है और कह रहा है कि तुम जो है ना वकील. सो दिस वे काफ़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई. तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि मेरा जो कंटेंट है वो इतना मतलब वो सेंसिटिव, मैं इसलिए नहीं उस तरफ जाता ताकि जो लोग सरकाज़म को समझने वाले ना बहुत कम है, ठीक है. और इसलिए जो है ना वो जो एक्सट्रीम वाला है ना, हमने उसको टच नहीं किया. मैं फॉर एग्जांपल मैं बात करना चाह रहा था, फॉर एग्जांपल जो मैंने टॉपिक चूज़ किए थे बट वी चोज नो टू रिकॉर्ड इट, उसमें एक था बेवा का, ठीक है, जो सिंगल मदर्स हैं उनका. और इस तरह के बहुत सारे सेंसिटिव इश्यूज थे जो इस पर मैं बात करना चाह रहा था. लेकिन मैंने कहा अगर मैंने इस पर कॉमेडी की, हाँ, तो अगर people इस will तो get really यस triggered, हाँ. तो लोग असल पॉइंट को नहीं समझेंगे, वो समझेंगे कि शायद like मैं you're making fun of them. यस. हाँ. सो इस तरह के और भी हैं, जिसमें 3 हमने नो गो एरियाज बनाए हुए थे. एक पॉलिटिशियन, हाँ, वो तो हमारा भी नो गो है. एक हमारे मौलानाज, हाँ, वो मेरा भी नो गो है. और तीसरा तो हमने तो बोला भी नहीं गया आपसे. You're just तो हमने ये हमारे भी नो गो है. तो ये तो एक्सट्रीम सेंसिटिव, इसको हमने छेड़ा ही नहीं. हम रिलीजन को छेड़ना चाह रहे हैं क्योंकि इसमें डिफरेंट सेक्ट्स हैं, डिफरेंट बिलीव्स हैं, और ना पॉलिटिक्स को, इसमें भी लोग डिवाइड हो जाते हैं. रिलीजन बट आई लाइक डू इट वेरी माइंडफुली अगर मैं Yes. करती हूँ, बिकॉज मेरा तो वो फनी वाला है नहीं ना, हम तो उसको सीरियस वे में चलते हैं. हाँ, तो उसके अंदर भी आ जाते हैं. हम जितनी मर्जी अच्छी बातें कर लें आप. But you know, Abhi, right now when you were talking about it, so if there is something that you would like to highlight about this Beva wala wo, so what is your thought process कि क्या बात है जो आपको highlight करनी है? अच्छा, उसमें यह है कि आमतौर पर जब खुदा न खास्ता किसी की तलाक हो जाती है हमारी सोसाइटी में, कोई बेवा हो जाती है, तो हमारी सोसाइटी में कहा जाता है दाग लग गया, ठीक है. तो इट इज़ कंसीडर्ड लाइक इट्स लाइफ इज़ ओवर, इट इज़ डन, ठीक है. और इसी तरह से हमारी सोसाइटी में फॉर एग्जांपल खुदा ना खास्ता किसी हमारी बहन बेटी या किसी जाने वाले या किसी का भी रेप हो जाता है, उसके बाद भी कहा जाता है वो विक्टिम ब्लेमिंग शुरू हो जाती है, बजाय इसके कि उसने किया वो निकली हुई हाँ, और लड़की की जिंदगी खत्म हो गई है, ऐसे कपड़े पहने होंगे, ये करा होगा, लाइक वी हैव, और वो भी लड़की के ऊपर दाग लगा है, लड़के के ऊपर नहीं. वो भी अब शादी के काबिल नहीं रही, या उस पर कोई लाइक उस सिंपैथी के तौर पे कोई शादी करेगा, या फिर कोई ऐसा शख्स में भी उसके साथ शादी करे जो शायद वो डिज़र्व नहीं करती. तो इस तरह की चीज़ें थी जो वुमेन राइट्स के ऊपर हैं, जिस पे मैं बात करना चाहता था. लेकिन वो सीरियस वे में बात हो सकती है, लेकिन वो कॉमेडी में करूँगा तो शायद वो थोड़ा हो. और बहुत सारी लिमिटेशंस थी पॉडकास्ट में भी. तो अभी हम फोकस करें इंस्टाग्राम पर, मेरा सारा कंटेंट इंस्टाग्राम पे जा रहा है. मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो टॉपिक्स मैं वहाँ नहीं छेड़ पाया,
उधर पॉडकास्ट में ड्यू टू सम लिमिटेशंस हम इंस्टाग्राम पर उसको करें राइट नाउ इंस्टाग्राम इज अ प्लेटफॉर्म फॉर एवरीवन. Yes. हाँ, जहाँ पर हर तरह का साउंड्स गुड कि अगर वहाँ नहीं कर सकते तो यहाँ एटलीस्ट यू नो क्रिएटिंग अवेयरनेस इज इम्पोर्टेंट. एक और बात हाँ मैं आपको बताता हूँ, अभी शायद आपने रिसेंटली मेरी को रील देखी हो, मैंने वो बनाई थी गधे के गोश्त पे जो इस्लामाबाद में, हाँ दैट वायरल. वो मैं और फरिश्ता किसी ब्रांड कोई डील करके वापस आ रहे थे शूट करके, तो मैंने टक्सीडो पहना हुआ था, तो मैंने कहा यार मेरे सिर में एक आइडिया आया है, वीडियो शूट करते हैं. तो वो एक टेक में बनी, इट टुक लाइक 10 seconds. हाँ, with content it can like आपके कोई भी random video can go viral. Yes. It's one lucky reel. Yes. उसके बाद हमने ना कहा थोड़ा इसका एक एक्सटेंडेड वर्जन बनाते हैं. तो उसमें मैंने क्या किया कि शायद आपने आजकल एक रील देखी हो, हमारे एक सेलिब्रिटी हैं, हमारे फीड में अक्सर आ जाते हैं. हाँ जी big fan of the funny reels that are coming up of him. मतलब हम कोई मिस नहीं करते उसकी, जो भी बंदा रील बनाता है. जी भाई यार मेरी लाइफ इतनी एक्साइटिंग नहीं है. मैंने सारी देखी है यार, एंड पीपल आर सो क्रिएटिव. हाँ वाओ. अच्छा, वो मैंने क्या किया कि उसी स्टाइल में किया. हाँ जी, and you were having something. अब अगर आप समझ सकते हैं कि that was sarcastic. हाँ, नीचे लोग कमेंट कर रहे हैं तुम लोगों को हराम खिलाने को तबलीग दे रहे हो, तुम लोगों को ये कर रहे हो, तुम्हें हलाल हराम का नहीं पता, ये नहीं खाना चाहिए, हाउ कैन यू डिफेंड. अब लोगों के अंदर नॉट एक्चुअली हैविंग गधे को, ओह माय गॉड, नो आई एम जस्ट टेलिंग इट्स सार्कास्म, इट्स लाइक. बट आप देखिए 50% कमेंट्स ऐसे हैं जिनको लोगों को समझ नहीं आई कि ये क्या है. बट दैट अगेन देखिए, अब इसमें आई जस्ट फील कि इट्स नॉट माय रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मैं उनको साथ में लाइक, अगर मैं आपकी जगह सार्कास्टिक और फनी रील कोई बना रही हूँ एंड दे डोंट हैव द माइंड टू अंडरस्टैंड इट, एंड नॉट एवरीबडी विल हैव अ माइंड टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग, सो इट्स ओके. वो उनका अपना वो है, मतलब आई वोंट फील द नीड टू एक्सप्लेन कि मैं ये नहीं खा रहा और मैं ये खा रहा हूँ, लाइक यू नो नीचे किसी के कॉमन सेंस इज नॉट कॉमन. बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए गोइंग टू अनफॉलो यू. मैं कहा प्लीज मेरी फीड साफ करो, मेरी ऑडियंस क्लियर करो भाई, मुझे ये ऑडियंस नहीं चाहिए. अच्छा, और मुझे ये समझ नहीं आता कि जब आप फॉलो करते हैं, सो यू डोंट कम एंड कमेंट कि आई जस्ट स्टार्टेड फॉलोइंग यू, बट व्हेन यू आर अनफॉलोइंग यू फील दिस नीड एंड दिस अर्ज टू कम एंड टेल अस कि आई एम गोइंग टू अनफॉलो यू. भाई यू कैन, आप बगैर बताए भी अगर कर देंगे तो अनफॉलो हो जाएगा, यू डोंट हैव टू कमेंट. देखिए वो मतलब दिल की भड़ास होती है. मैं आपको एक बताता हूँ कॉमन इशू हमारे सोसाइटी का. अच्छा, सबसे दोबारा मैं भूल जाऊंगी, मेरा थोड़ा शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस है. सबसे बुरा हेट कमेंट आपको क्या आया, इफ यू आर कंफर्टेबल शेयरिंग इट? हेट कमेंट तो आते रहते हैं, वो तो किसी को भी आ सकते हैं. कोई ऐसा जो आपको जैसे मिस्टर बीस्ट ने 2000 लोगों का आंखों का ऑपरेशन करवाया था, ठीक है, और जिनको बेनाई मिली, इट्स अ गुड थिंग, इट्स अ बिग डील. और उसके नीचे कमेंट्स क्या आ रहे हैं, शोहरत के लिए कुछ भी करोगे, व्यूज के लिए कुछ भी करोगे. सो हेट कमेंट्स में उस पे मैं आता हूँ. हेट कमेंट्स यार तुम कमेंट्स पढ़ती हो मेरे? नहीं यार तुम्हें, मैं नहीं पढ़ता कमेंट्स. चलिए छोड़ो फिर. मैं आते हैं, काफी आते हैं, बट आई चूज टू इग्नोर, इसलिए मुझे याद भी नहीं है. बिकॉज़ इट्स गुड फॉर योर मेंटल. स्टार्ट में मैं होता था, हाँ स्टार्ट में मैं पढ़ता था, मैं हाइपर भी हो जाता था, मुझे गुस्सा भी आता था, लेकिन उसके बाद मैंने एक ना क्राइटेरिया बनाया. जिस बंदे ने हेट कमेंट किया है, सम टाइम अगर मैं रीड कर लूँ गलती से, मैं उसकी प्रोफाइल पे जाकर देखता हूँ. जिस बंदे ने ये कमेंट किया है, जो भी, इसने जिंदगी में क्या उखाड़ा है. ज्यादातर तो वो होती ही फेक प्रोफाइल्स हैं. हाँ, एंड दे नॉट इवन फॉलोइंग यू. एंड उनके जाके जब मैं देखता हूँ प्रोफाइल, एंड इट्स लाइक नोबडी कमेंटिंग. मैं कहता हूँ अगर फॉर एग्जांपल कोई ऐसा बंदा आपके ऊपर कमेंट करता है जिसने जिंदगी में कुछ किया है, वो एक प्रोसेस से एक जगह पहुंचा है, वो अगर कोई फीडबैक दे रहा है, बेशक नेगेटिव है, देन आई वुड से आई वुड वैल्यू दैट, बिकॉज ये बंदा जिंदगी में कुछ किया है, इसने लाइफ देखी है, एंड आई वुड से हाँ यार इसकी में. अब एक नोबडी है, विला, मैं उसी तरफ ही आने लगा था. हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़ा पोर्शन ऐसा है जो कि फ्रस्ट्रेटेड है, और वो जो कुछ नहीं करता, वो इतना फ्रस्ट्रेटेड है कि फारिग भी है. यस एग्जैक्टली, फारिग है, फ्रस्ट्रेटेड है, विला है, और वो अपनी फ्रस्ट्रेशन कहीं निकालना चाहते हैं. घर वालों के सामने नहीं निकाल सकते, अपने जॉब करते हैं तो बॉस के सामने निकाल सकते हैं, स्टूडेंट है तो टीचर के सामने निकाल सकते हैं, ठीक है. इसी तरह डिफरेंट फेजेस में है, वो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं, फिर आकर सोशल मीडिया पर कीबोर्ड वॉरियर्स बन जाते हैं, और फिर जो नज़र आया, अच्छा नया घर ले लिया, बम के आगे तो ये कुछ भी नहीं.
مطلب لڑکیوں کو کیا کیا ہیٹ کامنٹس کرتے ہیں, لائک جو فیشن کانٹینٹ بنا رہی ہے, بھائی اف یو ڈونٹ لائک دیئر فیشن کانٹینٹ آپ ان کو انفالو کر دو, آپ نیچے تبلیغ کے پیراگرافس دیکھ رہے ہو. اسی طرح جو مطلب پیپل آر ریئلی انسینسٹیو, بہت برے برے ہیٹ کامنٹس لوگ کر رہے ہوتے ہیں. ریلیجن کو یوز کرتے ہیں لوگ لائکس اور کامنٹس کے لیے. آپ کسی بھی بڑے یوٹیوبر کی, کسی بھی جو ہے نا مین یوٹیوبر یا جس کے بہت زیادہ کامنٹس ویوز آتے ہیں, آپ اس کی ٹک ٹاک پہ چلے جائیں اور یوٹیوب یا میں بھی چلے جائیں, آپ ان کا کامنٹس باکس کھولیں گے, اف یو لو اللہ لائک دس کامنٹ, یا وہ کلمہ شریف لکھ دیں گے, ٹھیک ہے, یا درود شریف یا کچھ بھی لکھ کے نا, اف یو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں, اگر آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں تو لائک کریں. سو دیز آر دوز, گالی نہیں دینا چاہتا, دوز لو لائف پیپل جو کہ ریلیجن کو یوز کرتے ہیں کچھ بھی کرنے کے لیے, مطلب جو ہے نا اس کو وہ کرتے ہیں. اور یہ وہی ہماری ایک خاص نیشن ہے جس کے ہمیں ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے مجھ سے. بالکل ہاں. چلے جی, اب نیکسٹ آئی ایم گونا آسک یو کہ یو کمپیئر لائک different cities, Lahore versus Karachi. How do you see Lahore versus Islamabad? بیسکلی آپ کو جیسے بتایا کہ آئی بلونگ ٹو فیصل آباد. میں نے جب فیصل آباد سے نکلنا تھا مجھے لگ رہا تھا میری وہاں پہ گروتھ رک گئی ہے, آئی کین ناٹ ڈو مچ دیئر. تو میری جو فرسٹ پرائیورٹی تھی وہ تھی لاہور. ایک تو قریب پڑتا ہے, دوسرا پنجابی سارے وہاں پہ, دوسرا یہ کہ وائب بھی میچ کرتی ہے, دس اینڈ دیٹ. سو فوڈ از ریئلی گڈ. فوڈ از ریئلی گڈ. یا فوڈ از ریئلی گڈ. اسلام آباد کا تو میرا مین سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ کھانا اچھا نہیں. یا سو آئی وینٹ ٹو لاہور. میں ایک دوست کے ساتھ گیا, ہم نے سارا لاہور گھوما, ہم نے ڈفرینٹ جگہوں کے ریٹس دیکھے, یہاں پہ آفس کا کیا ریٹ ہے. اس ٹائم ہمارا ایک دوست وہ ویڈیو والی سرکار بلال منیر شاید آپ جانتی ہیں, وہ ٹیک ویڈیو, ان کے پاس گئے, اس نے آفس لیا تھا, اس کا گھر دیکھا, اچھا اس کا رینٹ کتنا ہے, یہاں پہ کیا ہوتا ہے, اگر میں یہاں پر آتا ہوں اپنا شفٹ کرتا ہوں تو کیا ہوگا. مطلب میں نے پورا لاہور کے نا ڈفرینٹ ایریاز کے جو وزٹ کیے ہیں, آئی واز لائک مجھے لاہور موو کرنا ہے. مطلب سیم ڈے وی ہیڈ ٹو گو ٹو اسلام آباد ود دا سیم فرینڈ. اس کے گھر بیٹا ہوا تو کہہ رہا یار دوست کو مٹھائی دینی ہے تو اسلام آباد چلتے ہیں. ایک تھوڑی دیر کے لیے مری بھی ہوا ہے. میں نے چلو ہم لاہور سے اسلام آباد گیا. میں اسلام آباد جب گیا ہوں نا, اسلام آباد ویسے تو یہ کب کی بات ہے, اٹس لائک 3 years ago. اس سے پہلے اسلام آباد تو آتے رہتے, لیکن اسلام آباد کو کبھی اس نظر سے نہیں دیکھا تھا, لائک موونگ کی نظر سے. یا جیسے آپ کی کوئی کزن ہے, پلیز ڈونٹ شیئر دیٹ ایگزامپل, اسٹاپ. پھر لیکن آپ نے کبھی اس کو اس نظر سے نہیں دیکھا, آپ کو اس نظر سے دیکھا, آپ کو پسند آ رہا. تو جب لاہور کو میں بیٹا شادی کی نظر سے دیکھ لو, ٹھیک ہے, پہلے وہ بہن تھی, ٹھیک ہے, آپ اسلام آباد کو بیچاری کو آپ نے دلہن بنا دیا. ڈو آئی وانٹ ٹو موو ود ہر, ٹھیک ہے. تو جیسے ہوتا ہے ہمارے سوسائٹی میں کزن میرج, یو نو. اچھا, اب اسلام کو جب میں نے اس نظر سے دیکھا نا تو مجھے پھر وہ بہت پسند آیا, لائک موونگ کی نظر سے. سو اور یہ بھی تھا کہ ہم ڈائریکٹ جب لینڈ کیے ڈائریکٹ F6 میں آئے. سو F6 یو نو اٹس اے وائب. F6 اسلام آباد مرکز از اے وائب. اسلام آباد از لائک اٹس دی موسٹ بیوٹیفل سٹی ان پاکستان. تو وہاں پہ میں نے کہا بھائی مجھے تو اسلام آباد میں ہی آنا ہے, بس یہ پسند آ گیا, پسند آ گیا. ہاں, میرا رشتہ یہیں کروا. میں واپس گیا گھر جا کے, میں نے بیگم بولا ہم اسلام آباد موو ہو رہے ہیں. تو وہ اس کی آنکھیں پھٹی چلائی. نو شی از فرام گجرانوالہ بیسیکلی. ویسے یو گائز لیو ان کراچی؟ نہیں, کراچی سے دور دور تک ابھی تک کوئی تعلق نہیں. ہم فیصل آباد میں پہلے رہ رہے لگا کہ آپ کراچی سے ہیں. نہیں, کراچی سے نہیں, میں فیصل آباد سے ہوں. اینڈ اگر آپ 3 سال پہلے میرا پوڈ کاسٹ کرتے تو یو وڈ سی اے لاٹ آف ایکسنٹ, فیصل آبادی ایکسنٹ کمنگ آؤٹ. تو کیا ہو گیا, ہاں اٹس اوکے, آئی ریڈیوسڈ ایکسنٹ. لیکن یہ کہ ابھی بھی سم ٹائم اٹ پاپس اپ. لیکن یہ کہ وہ جب میں نے بتایا تو شی واز شاکڈ, واٹ یو سیئنگ. ہاں, ایسے نہیں ہو سکتا, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ہاؤ وڈ یو ڈو دیٹ. اور وہاں پہ کیا کروں میں, آئی ڈونٹ نو. تو اسلام آباد ان کو مجھ سے کنیکٹ کرا دیں, I'll tell her یہاں پہ کیا کیا. اسلام آباد موو کرنا واز اے بگ ڈیسیجن. اینڈ میں کشتیاں چلا کے سب کچھ بیچ باٹ کے جنہوں کہتے ہیں نا, میں اسلام آباد آ گیا. اینڈ اور 1 سال میں آئی وینٹ نیگیٹو. کمائی تو ایک طرف رہ گئی, میں کافی قرضے میں چلا گیا. فرسٹ ایئر واز ویری ہارڈ فار می, اینڈ آئی اسٹارٹڈ کافی اسٹرگل کیا. اینڈ آفٹر دیٹ سم ہاؤ آئی, جب کانٹینٹ کریشن میں آیا, دوسری چیزیں میں جو فری لانسنگ والا کریئر اٹ ٹک آف, اینڈ سم ہاؤ آئی مینیج ٹو get settled. First year was hard, then second year was like flourishing and then growing and stuff, and things are alhamdulillah growing right now and going good. But it was a big decision for me to move here in Islamabad. It was just instant. I just want to live here. آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, لاہور
and Karachi. Amazing cities for business. लेकिन आपको अगर रहना है ना, आप इस्लामाबाद में रहना है. इससे अच्छी जगह कोई नहीं रहने के लिए. तो चले, हमारी तो तारीफ होगी इस्लामाबाद वालों की. चले. So what challenges did you face? I think हमने थोड़ा तो उस पर बात करी है कि people don't get sarcasm like that. उनको समझ ही नहीं आता. But उसके अलावा like if you can recall any challenges that you have faced in building this niche के इसमें sarcasm भी हो, ये funny भी हो, इसमें social issues भी address हो, तो उसमें क्या challenges थे? अच्छा, सबसे बड़ा challenge ये था कि आप सभी ऑडियंस को खुश नहीं रख सकते. You can't make everyone. हाँ, आप कॉमेडी करना ऐसा ही है कि आप सबको खुश रख नहीं सकते, कोई ना कोई ऑफेंड हो जाता है. ठीक है, ये फील्ड ही ऐसी है. ठीक है, कुछ लोगों को ह्यूमर पसंद नहीं आता, कुछ लोगों को पर्सपेक्टिव पसंद नहीं आता. कुछ मैं अगर आपको बताऊँ ना, मेरी असल नीश क्या है, जो मुझे असल कॉमेडी पसंद है, तो दैट आई डोंट डू, जिसमें मैं बहुत अच्छा हूँ. एंड आई डोंट डू दैट कॉमेडी. इफ आई डू दैट, आई माइट बी समवेयर एंड ऑफ पाकिस्तान. That is dark comedy, dark humor, or something like that. Right? I love that. You can do stand up comedy. I've done like multiple times. उसमें like उसमें no filter होता है. ठीक है, we do that. But उसमें problem ये है कि अभी पाकिस्तान dark comedy को, dark humor को समझने के लिए भी तैयार नहीं है. Even इंडिया में भी समय रैना के ऊपर इतना backlash आया. It was so bad that he had to flee from the country and stuff, उस पर पर्चे हो गए, this and that. तो सेम सीन इस पाकिस्तान में भी है. इवन दो जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वहाँ पर ये डार्क ह्यूमर को एज अ कैटेगरी लिया जाता है. प्रॉपर नीश. वहाँ पे उस डार्क ह्यूमर को समझने वाले या उस पर एंजॉय करने वाले लोग ही आते हैं. एंड डार्क ह्यूमर डजंट मीन दैट यू आर अ बैड पर्सन. इट्स जस्ट दैट यू आर लाइक हैविंग और बहुत सारे आप समझ लें कि डार्क ह्यूमर की डेफिनेशन क्या है. उसके अंदर रेसिज्म है, उसके अंदर एथनिसिटी का वो सीन है, उसके अंदर जो अल्लाह माफ़ करे वो जो क्या कहते हैं डिसेबल होते हैं उनके ऊपर जोक्स हैं. तो वो एक प्रॉपर है, सब अंडरस्टैंड करते हैं कि भाई यार दिस इज अ कॉमेडी, वी डोंट मीन इट. ठीक है, अभी मैं एक स्टैंड अप कॉमेडी हम एसोसिएट कर देते हैं कि इफ अ पर्सन इज डूइंग सर्टेन सॉर्ट ऑफ कंटेंट, लोग बहुत सेंसिटिव है, वो है भी लाइक वो बंदा भी फिर वैसा ही है. हाँ, सो हमें वो समझ नहीं है कि you're more than your content, you're more like you're a different person and you can do certain like it's like a job कि हम एक काम करते हैं बट हम उससे मुख्तलिफ इंसान भी हो सकते हैं. अभी मैं एक स्टैंड अप कॉमेडियन को सुन रहा था, तो वो स्टैंड अप कॉमेडी कर रहा था, कोई हैकलर आ गया. हैकलर आप जो आपको इंटरप्ट कर देते हैं ऑडियंस में से. उसने किसी बात पे उसको टोक दिया कि लास्ट टाइम यू मेड अ जोक अबाउट अबॉर्शन एंड इट ऑफेंडेड मी. तो उसके लिए आप यू शुड से सॉरी, यू शुड अपोलोजाइज फॉर दैट. तो उसने कहा ओके आई एम सॉरी फॉर दैट. उसने ना बड़ा कैजुअल कहा आई एम सॉरी फॉर दैट. तो उसने कहा या यू सेड दैट बट यू डू नॉट मीन इट. तो ये सॉरी तुमने बोली है ना, यू सेड दैट बट यू नॉट मीन. कहता ओके सो आई कैन से सॉरी एंड do not mean it, so I can make a joke and yes. I don't mean it. Yes, like how difficult is it to understand? Yeah, that's it. बहुत serious like millennials हमारी जनरेशन शायद बहुत serious हो गई है, और जो Gen Z है वो लोग शायद मुझे इमोशनल है भाई, बहुत इमोशनल है. वो बहुत सेंसिटिव है, बट they do understand, like उनमें चलता है ये. अच्छा, Gen Z humor different है आपस में. हाँ, Gen Z humor is totally different. वो तो हमारे जोक्स नहीं समझ आते. As a millennial, I would say कि वो हमारे जोक्स पे शायद इतना नहीं हंसते, और मुझे Gen Z humor, no offense, I do not find it funny. Literally, I do not find it funny. I don't know why people are laughing at brain rot videos. I don't understand it. Like एक तो they're too fast when they're talking to each other. तो मैं वो पिक ही नहीं कर पाती कि कहाँ मिस हो गया जोक. I do try to hang out with different age groups to get a perspective कि इस एज के लोग किस तरह बात करते हैं, उस एज के लोग किस तरह बात करते हैं, छोटे बच्चे किस तरह, because I walk around kids. तो मुझे अंडरस्टैंडिंग के लिए उनकी तो लैंग्वेज ही और है ना जो हमें नहीं समझ आती. Yes, exactly. अच्छा, so how do you see the future of fun content and podcasts in Pakistan? कंटेंट क्रिएशन का फ्यूचर बहुत ब्राइट है. पाकिस्तान एक उभरती हुई इंडस्ट्री है इस हवाले से. there is hope for us. Yes, ये उभरती हुई इंडस्ट्री है and there is still a lot more to come. And उसमें हम देखते हैं ना हमारे पाकिस्तान में जो चीज़ आती है 5-7 साल बाद, जो मतलब यूएस में, वेस्टर्न में, यूरोप में सारा वो, हाँ हम थोड़ा सा पीछे हैं. तो उस वाले से देखिए तो वो कंटेंट क्रिएशन में बहुत आगे निकल चुके हैं. एंड इट इज़
प्रॉपर इंडस्ट्री विद लाइक बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इंडस्ट्री है. सो पाकिस्तान जैसे एक टिकटॉक शॉप है, आपको पता है टिकटॉक शॉप का? नहीं, मुझे नहीं पता. टिकटॉक शॉप एक है प्लेटफॉर्म है जिसपे जो है ना लोगों ने अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं. अभी पाकिस्तान में वो लाइव नहीं है. अच्छा. सो जो कंज्यूमर हैं वो Like, जिस तरह क्रिएटर्स से, आपने जो ब्रांड है आपका वो चीजें सेल कर रहे हैं. यस, हाँ, तो products. उन्होंने इतने देयर मल्टीपल वेज एक क्रिएटर कैसे मोनेटाइज हो चुका है. हाँ, अभी पाकिस्तान में इतनी नहीं है. हम मेनली कमाते हैं ब्रांड से. इंस्टा ही मोनेटाइज नहीं है. इंस्टा मोनेटाइज नहीं है. और छोड़ दे. हाँ, हम मेनली ब्रांड से कमाते हैं, हाँ. कोलैबोरेशन से, Yeah. या फिर कुछ यूट्यूब की मोनेटाइजेशन है या फेसबुक की, वहाँ से कुछ आता है. अदरवाइज देयर इज नो मोनेटाइजेशन एंड वी आर फेसबुक की डिपेंडिंग ऑन मोनेटाइजेशन है. Yes. अच्छा, मुझे नहीं पता. है. लेकिन उसमें लेकिन डायरेक्ट नहीं है. यू हैव टू डू सम जुगाड़. अच्छा. उसके बाद आप कर सकते Okay. हैं. I don't have टिकटॉक, a इवन Facebook टिकटॉक की page. भी मोनेटाइजेशन है. हम्म. अगर आप थोड़ा सा उसको करते हैं, बाहर का अकाउंट बनाकर करते हैं, तो आप टिकटॉक से भी पैसे कमा सकते हैं. अच्छा, लॉट I ऑफ पीपल आर have डूइंग दैट. लॉट ऑफ पीपल आर डूइंग दैट. अच्छा. So like mainly creators are earning through YouTube and brand collaborations. Yes, That's what you mainly in Pakistan, mainly yes. There are other ways जिसमें आप अपना ब्रांड लॉन्च कर देते हैं. एक ये भी बहुत सारे तरीका है. creators ये भी कर रहे हैं. They Yes. have like a skincare brand or like Yes. something clothing brand, and they're just making content to sell Yes, their products. and there is another way, that is affiliation. Oh, हाँ हाँ, I know that too. उसमें कमीशन होता है, दराज परसेंटेज वालों होता की है. होती है, यस, टेमो डिफरेंट वालों की. की होती है. यस हाँ. यस, यू कैन डू दैट. और या मेनली यही है, ये, मेनली यही है. अच्छा. लेकिन देयर आर मल्टीपल वेज. अगर हम सीखें यूरोप से जो वहाँ पे हो रहा है. अभी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपको बताता हूँ. पाकिस्तान में ये मोनेटाइजेशन क्यों नहीं आ रही है, चीज़ें क्यों इतनी ज़्यादा फ्लोरिश नहीं कर रही हैं, हम क्यों स्लो हैं? क्योंकि हम पाकिस्तानी जब भी कोई नई चीज़, नई पॉलिसी आती है ना, फेसबुक की, यूट्यूब या किसी प्लेटफॉर्म की, हम सबसे पहले उसके लूप होल्स ढूंढते हैं. हम वो लूप होल्स ढूंढ के उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से वो स्ट्रिक्ट पे स्ट्रिक्ट करते जा रहे हैं. फेसबुक मेरी पहले मोनेटाइज थी, डायरेक्ट मेरे अकाउंट में पैसे आते थे. फिर पता चला कि पाकिस्तानियों ने कुछ ऐसा जुगाड़ लगाया है. फॉर एग्जांपल वो क्या करते थे, अगर मोनेटाइज हो गया ना आपका पेज, वो क्या करते थे, फेक क्लिक्स करवाते थे ऐड के ऊपर. वीडियो चली, इसके ऊपर ऐड आया, पूरी टीम बिठाई हुई है, हंड्रेड्स ऑफ पीपल जो कि उसके ऊपर फेक क्लिक्स करते थे. दैट जनरेट्स मनी. और जिसने एक्चुअली पैसे पे किए वो ऐड उसके ऊपर चलाने के लिए, फॉर एग्जांपल 5,000 लगाया कि चलो 5,000 लगा के मैं इससे 10, 15, 20,000 जनरेट करूँगा सेल, उसको कुछ भी नहीं बच रहा. तो फेसबुक ने वो भी ख़त्म कर दिया. सो इस तरह के जुगाड़ों की वजह से, इस तरह के 2 नंबर कामों की वजह से जो है ना, हमारे मुल्क के अंदर ना प्रॉपर अमेजोन है, ना प्रॉपर पेपाल है, ना प्रॉपर जी पे है, या कुछ इस तरह की चीज़ें आती नहीं है. सो आई थिंक जो इस तरह And के a lot of people they don't want to pay like for basic Netflix का नहीं पे कर रहे होते हर चीज़ का, like उसका उनको भी वो जुगाड़. चाहिए ना कि हाँ. it's 500, it's 1,000. मतलब Yeah. मुझे समझ नहीं आती कि कौन पैसे पे करे ना. हमें सब चीज़ें मुफ्त में चाहिए. Yes. Even you know, लोग इतनी बड़ी बड़ी एजेंसीज चला रहे होते हैं, ऑफिसेस चला रहे होते हैं, वो बेसिक सॉफ्टवेयर नहीं नहीं कर खरीदते. सकते. राइट नाउ मैं अगर कहूँ ना, मैंने 10 से 15 मिनिमम ऐप्स होंगी जिनकी सब्सक्रिप्शन मेरी हर मंथ जाती है. मेरा कुछ शायद 40-50 हज़ार का सब्सक्रिप्शंस में जाता है. एंड देन इट्स रॉन्ग रिलीजियसली आल्सो, क्योंकि कर तो आप चोरी रहे हो ना. लोग पीपल डोंट सी इट दैट वे कि अगर मैंने दोस्त का पासवर्ड ले लिया है और अपना नेटफ्लिक्स चला लिया, अगर मैंने उसका चैट जीपीटी का एक वो है ना सॉफ्टवेयर जो ये चोरी नहीं है, ये भिख मंगी है. इट्स बोथ आई थिंक कि भीख मंगी भी है और चोरी भी है. लाइक you're भिखारी एंड you're चोर, बोथ. इनका दिल को सदमा लगा. इनका लगता है किसी ने ना इनका ये अकाउंट लेके इनके वो लगा के ना प्रोफाइल, उस पे वीडियोस देखी. I don't share my password. I'm very strict with it कि अपना खरीदो इंसानों की तरह और अपना वो करो. कि उस पे मुझे बहुत वो मिलता है कि you're not a good friend. I'm not. अपना खरीदो. अच्छा, व्हाट्स योर की एडवाइस टू यंग क्रिएटर्स स्टार्टिंग देयर पॉडकास्ट? वो हमें भी मिल जाएगी. और फन कंटेंट, दोनों को आप क्या एडवाइस देना चाहेंगे? ओके, द थिंग इज पॉडकास्ट वालों को दे दें. हाँ, नहीं मैं ओवरऑल, क्योंकि अच्छा मेरी जो नीश है, लोग मुझे पॉडकास्टर कहते हैं. आई वोंट कॉल मी अ पॉडकास्टर. आई एम नॉट अ प्रॉपर पॉडकास्टर. पॉडकास्टिंग प्रॉपर पॉडकास्टर, वो ही बता दें. आप है ना, मैं बेसिकली कंटेंट बना रहा हूँ ना, इन अ वे दैट आई डोंट डू एक्चुअल पॉडकास्ट लाइक लंबी कन्वर्सेशन. आई यूजुअली डोंट डू दैट. हम 1.5 घंटे का शूट करते हैं, उसमें से 8 से 10 मिनट का हम क्लिप निकालते हैं. अच्छा. यस, इट्स नॉट लाइक हम ऐसे नहीं जा रहे होते एक टेक में नहीं होता. लाइक 40, क्योंकि लोग नहीं सुनते या क्या चक्कर है? देखिए, मैं वीक में एक पॉडकास्ट एपिसोड डालता हूँ. हाँ, सेम. और मेरा जो 80% टाइम स्क्रिप्ट राइटिंग में जाता है. Script writing as in like the guest also knows what to say? मैं सारा स्क्रिप्ट लिखता हूँ. मेरे क्वेश्चंस, फिर गेस्ट के आंसर्स. मेरे क्वेश्चन, वो जो गेस्ट के आंसर वो भी मैं ही लिखता हूँ.
Oh. Then I usually hire a content creator, a performer or an actor. Oh, okay. उसकी रिहर्सल होती है, Oh, okay. उसके बाद इसको हम शूट करते हैं. I've seen a little clip from ब्लूपर्स it. आपने शायद देखे हाँ होंगे. जी. सो हम उसको प्रॉपर प्रिपेयर करके एक बनाते हैं. अच्छा. और उसकी काफ़ी टाइम लगता है आइडियाज़. अब हाँ, मैंने it sounds really 100 time एपिसोड मैं कर चुका हूँ. मेरे Oh, पास wow. आइडियाज़ की कमी शुरू हो गई थी कि अब क्या इसको रिपीट करें, कैसे करें. तो अभी इसको मैंने इस पे एंड किया, लेकिन इसका मैं करूँगा इंशाल्लाह, अनाउंस Season करूँगा 2. सीजन 2. यस, आई एम वर्किंग ऑन दैट. इट विल बी लाइक बिगर. उसके लिए मैं प्रॉपर इंशाल्लाह कोई स्क्रिप्ट राइटर हायर करूँगा जिसमें मेरा टाइम की बचत हो. हाँ, you can. I was about to say you can hire somebody to write. यस, लेकिन मैंने 3-4 बार ट्राई किया, लेकिन कोई मेरे माइंड के साथ मैच नहीं कर रहा था. जिस तरह मैं चाह रहा हूँ वैसा नहीं आ रहा था. तो So दैट्स maybe व्हाई. you know I have this issue too कि अगर मैं कोई चीज़ आउटसोर्स करूँगी तो वो उस लेवल की नहीं होगी जिस लेवल की मुझे चाहिए या जैसे मैं खुद कर सकती हूँ. बट यू नहीं, फॉर एवरीथिंग एल्स आई हैव हायर्ड कैमरामैन, एडिटर, सब चीज़ें, ईच एंड एवरीथिंग. बस एडिटिंग, सॉरी, वो स्क्रिप्ट राइटिंग है जो अपने पास रखा हुआ था. अब सोच रहा हूँ कि आई नीड समवन बेटर देन मी. हाँ, बट यू नो यू हैव टू कीप टेस्टिंग. Yeah, थोड़ा सा that's the करना thing. पड़ेगा. That's the thing, yeah. सो या तो एडवाइस क्या थी पॉडकास्टर्स के लिए? हाँ, एडवाइस कहीं रह गई, सेंटर में रह गई. क्योंकि मैं वेट कर रही थी ना कि मुझे पॉइंट बनाने क्या कैसे. अच्छा, एडवाइस आई वुड से जो एडवाइस है कंटेंट क्रिएटर्स के लिए ओवरऑल या पॉडकास्टर्स के लिए? पहले पॉडकास्टर्स का बता दें फिर कंटेंट क्रिएटर्स. अच्छा, आपके लिए एडवाइस ये है कि कीप इट कंसिस्टेंट. हाँ, वो हम कर रहे हैं. और दूसरी बात ये है कि जो नया स्टार्ट करना चाह रहे हैं ना, यानी कि मैं बताता हूँ, एक होता है कि बहुत सारे मशहूर लोग पहले हुए. फॉर एग्जांपल नादर अली. हाँ जी. वो प्रैंक से मशहूर हुआ, उसने अपना पॉडकास्ट स्टार्ट किया. नॉट अ वेरी गुड एग्जांपल. ओके, मैं बहुत सारे लोग हैं जो मशहूर होने के बाद जिन्होंने पॉडकास्ट शुरू किया. लोग ऑलरेडी उसके फेस को जानते थे, इसलिए उसके पास आ गए. मैं भी वही हूँ वैसे, बट लाइक नॉट अ वेरी गुड एग्जांपल. हाँ, और कुछ लोग होते हैं जो पॉडकास्ट शुरू करते हैं कि शायद हम भी मशहूर हो जाए. ओह, इन दोनों में डिफरेंस है. सो व्हाट इज बेटर? टाइप जो ऑलरेडी मशहूर है, हाँ, उसके पास एज है. ठीक है, उसके पास एक है, या उसके पास एज ये है कि लोग ऑलरेडी आपको जानते हैं, एंड देन यू आर कन्वर्टिंग दैट ऑडियंस इनटू, उनको यहाँ पर ला रहे हैं. बट मुझे ऐसा लगता है, अगेन अ क्वेश्चन, कि इंस्टाग्राम की ऑडियंस इज़ वेरी डिफरेंट फ्रॉम यूट्यूब की ऑडियंस. एंड आई थिंक दिस इज़ व्हाट द प्रॉब्लम दैट आई एम फेसिंग, बिकॉज वो एक छोटा कंटेंट देखने के, शॉर्ट कंटेंट के यूज टू हैं. And like it's a 45 minutes podcast, so you can bring the audience to your channel, but they won't stay. Exactly, that's the main issue. जैसे ये शॉर्ट्स वाला मामला आया ना, तो यूट्यूबर्स जो है ना, मैं खुद इससे बहुत ज़्यादा मैंने सफ़र हुआ हूँ इससे. मेरे शॉर्ट्स के ऊपर लाइक मिलियंस ऑफ व्यूज़ आ रहे हैं, एंड वीडियोस शायद हज़ारों में हैं. मेन जो बड़ी वीडियोस होती हैं, दिस इज़ वेरी कॉमन इशू. जो शॉर्ट्स वाले लोग हैं वो आपकी लॉन्ग वीडियो नहीं देखेंगे. सो यू हैव टू, एज आई वुड एडवाइस कि आपने पॉडकास्ट के जो क्लिप्स हैं उसको इस तरह से वो तराशना है, इस तरह से निकालना है एक शॉर्ट क्लिप जो कि एक पूरी समरी बता दे. ज़रूरी नहीं है कि मैं पूरी बात करूँ, मेरी बात में से आप 3-4 बातें काट के डायरेक्ट जोड़ के, हाँ, वो कर सकते हैं. तो वो जिन लोगों को इंटरेस्ट करेगा ना, जो उसको पूरा देखना चाहेंगे, वो लॉन्ग वे पे जाएंगे. आप सबको नहीं ला सकते. उसमें से फॉर एग्जाम्पल 100 में से शायद 2 या 3 होंगे जो कहेंगे हाँ मैं इसका पूरा देखूंगा जाके, राइट. और जो नए लोग पॉडकास्ट स्टार्ट करना चाह रहे हैं कि मैं पॉडकास्ट से फेमस होना चाह रहा हूँ, उनको मेरी एडवाइस है, डोंट डू दैट. प्लीज डोंट डू. इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम, इट्स अ वेस्ट ऑफ मनी, आई वुड से. बिकॉज़ ये मेरी सेम है कि इतना टाइम लगता है, इतनी मेहनत लगती है, इतना कॉग्निशन लगता है किसको बुलाना है, क्या करना है. यस, जो फेमस लोग हैं, मेक एनी मनी. या जो फेमस लोग हैं उनके ऑलरेडी लिंक्स होते हैं, दे कैन यूटिलाइज देयर लिंक्स. हाँ, आप बुला तो एटलीस्ट यू नो मेरे बुलाने के लोग आ जाते हैं. अहमद अली भट्ट ने अपना पॉडकास्ट शुरू किया, तो अपने सारे जितने भी उसके दोस्त थे इंडस्ट्री के, उन सबको बुलाया. हर आपको तो नहीं एक्सेस, आपको तो इंडस्ट्री का एक्सेस नहीं है, ठीक है ना, मुझे उस तरह से एक्सेस है, तो अब शायद हो जाए. तो बुलाना भी नहीं इंडस्ट्री के लोगों को. नहीं, मैं वैसे बता रहा हूँ ना, एक चीज़ है ना, इंडस्ट्री के लोग फेमस होते हैं. मुझे जिनको बुलाना है वो आ जाते हैं अलग. इतना रीच है कि वो फेमस है ना, एक्चुअली फेमस चेहरे जो है ना, लोग ज़्यादा उससे रिलेट कर पाते हैं. बट अगेन ये खैर हम बाद में डिस्कशन करेंगे, पता नहीं ऑडियंस को इसमें इंटरेस्ट है भी नहीं. मेरे बहुत सारे सवाल हैं इसके बारे में. इफ़ समबडी इज़ फेमस बट नोटोरियस, हाँ, बट नो, बट डू यू थिंक कि उनके पास कुछ है भी बताने को? दैट्स माई बिगेस्ट कंसर्न, कि दे वोंट बी एडिंग एनी वैल्यू टू माई पॉडकास्ट. बिकॉज कमिंग बैक टू द रीज़न वाई आई स्टार्टेड इट, आई वॉन्ट टू एड वैल्यू. कि अगर मुझे नहीं लगता कि जो ज़्यादातर लोग हैं वो अच्छी बात कर सकते हैं या वो कुछ वैल्यू ऐड कर सकते हैं. डोंट यू थिंक सो? देखिए, हमारे मुल्क में
فیمس ہونا اور سینسیبل ہونا اور کوئی اچھی بات، دونوں ڈفرینٹ ہیں. ابھی جو سب سے فیمس لوگ ہیں نا جو ہمارے ملک کے، وہ ڈیلی بلاگرز ہیں. ہاں، اینڈ دے ہیو لائک پتہ نہیں، میرا یہ پرسپیکٹیو ہے، لوگوں کا الگ ہو سکتا ہے، بٹ مجھے لگتا ہے کہ ان کو بلا تو لوں، بٹ کیا وہ پوڈ کاسٹ اس قابل ہوگی کہ کوئی سننا چاہے؟ بٹ وی ہیو لائک اگین ہماری ایسی بہت ساری آڈینس ہیں جو ٹریش کنزمپشن پہ بلیو کرتی ہے اور ٹریش کنزمپشن کرنا چاہتی ہے. I'm not talking about the vloggers, I'm talking generally. اس سے پہلے لوگ میرے پیچھے آ جائیں. ہاں، اور بہت ہو سکتا ہے کہ بہت پتہ کی بات، بہت ایجوکیشنل بات، ایسی بات آپ کو ایک ریڈیو والے سے مل جائے. میں اشفاق صاحب کا ایک پڑھ رہا تھا. سو وزڈم اینڈ فیم دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. ڈفرینٹ تھنگ ہے کہ کہتے ہیں مجھے ایک سوال نے بہت پریشان کر رکھا تھا. کہہ رہے مجھے ایک سوال نے بہت پریشان کر رکھا تھا، اور سوال یہ تھا کہ مومن اور مسلمان میں کیا فرق ہے. تو خیر ایک دن میں ایک ریڈیو والے کے پاس کھڑا تھا، تو بات ہو رہی تھی، انہوں نے ذکر ہوا، تو کہتے یار یہ سوال کا جواب مجھے نہیں مل رہا کہ ایک مومن اور ایک مسلمان میں کیا فرق ہے. تو اس ریڈیو والے نے جواب دیا، میں کہتا ہوں اس سے بہتر جواب ہو ہی نہیں سکتا. اس نے کہا جو اللہ کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے، اور جو اللہ کی مانتا ہے وہ مومن ہے. تو یس، تو وہ آپ کو جو ہے نا یہ عقل و دانش کی بات ہے تو کہیں سے بھی مل سکتی ہیں، ضرور نہیں فیمس لوگوں سے ملے، وہ کہیں سے بھی آپ کو مل سکتی ہیں. ہاں یا دیٹس دی پوائنٹ. سو آئی تھنک آپ کے پوڈ کاسٹ پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے واٹ آر یو ایگزیکٹلی لوکنگ فار. یس، واٹ از ایگزیکٹلی نیش. اچھا، اب ایک بتا دیں ون مسٹیک دے شوڈ اوائڈ. مسٹیک یو شوڈ اوائڈ. جو کانٹینٹ کریٹرز ہیں یا جو پوڈ کاسٹ ہیں، کیا غلطی جو اوائڈ کرنی چاہیے؟ اچھا، غلطی یہ ہوتی ہے کہ سم ٹائم آپ نیش ڈیفائن نہیں کرتے ہیں اپنی. ٹھیک ہے، آپ رینڈم، میں جب اسٹارٹ میں یوٹیوب کیا تھا، میں جو آئی ایم ٹی وی کے لیے کر رہا تھا، اس کے اندر ہم ٹاکنگ ہیڈ ویڈیوز بھی بنا رہے ہیں، اس کے اندر ہم روڈ شو بھی کر رہے ہیں، اسی کے اندر ہم یو کین سے اسکٹ بھی بنا رہے ہیں. سو یو گوٹ ٹو ڈیفائن یور آڈینس. جو یوٹیوب کا الگوریتم ہے اس کو آپ نے کنفیوز نہیں کرنا، یا کوئی بھی پلیٹ فارم اس کو آپ نے کنفیوز نہیں کرنا. انسٹا پہ بھی آئی تھنک سیم ایسا ہی ہے. اف یو آر گوئنگ ٹو ٹچ آن ایوری تھنگ تو آپ اپنے لوگ کیسے ڈھونڈیں گے؟ یس، تو آپ کو سب سے پہلے اپنی نیش ڈیفائن کرنی چاہیے. ریکمینڈیڈ ہے مائکرو نیش ہو. اگر وہ نہیں کر سکتے، آپ جرنل کرنا چاہتے ہیں تو دین فار ایگزامپل مائکرو نیش میں کیا آ جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ جسٹ آئی لیشز کے اوپر ویڈیوز بناتے ہیں، اٹس ویری مائکرو نیش، صرف آئی لیشز کے اوپر کانٹینٹ بنا رہے ہیں، آئی لیشز کیسی ہونی چاہیے ویسے. پھر ایک تھوڑا سا بیک آ جائیں، اب میک اپ کے اوپر بنا رہے ہیں. اب میک اپ کے اوپر آپ ویڈیوز بنا رہے ہیں، بناتے بناتے اچانک بیچ میں فوڈ بلاگ آ جائے گا. ہاں، ڈزنٹ میک سینس. وہ آپ کی آڈینس کے لیے بھی زیادتی ہے، الگوریتم کے لیے بھی زیادتی ہے. سو آپ نے اس کو کنفیوز نہیں کرنا. اگر آپ کامیڈی بنا رہے ہیں تو کامیڈی بناتے ہیں، اس کے اندر ہلکا پھلکا، مجھے پتہ ہے نا، میں کامیڈی کانٹینٹ بناتا ہوں، تھوڑا مکس اینڈ میچ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. سیریس کانٹینٹ جیسے ہی آتا ہے وہ اتنا نہیں چلتا، مجھے پتہ ہے میری آڈینس ایک اسپیسیفک ہے. تو اکثر مجھے لوگ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ پوڈ کاسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ بھائی کر لو سیریس پوڈ کاسٹ میرے پلیٹ فارم پہ، لیکن وہ چلے گا نہیں. پیڈ پوڈ کاسٹ کی بات کر رہا ہوں نا. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے پلیٹ فارم پہ ہم پے کر دیتے، جتنا آپ مانگے ہم دیتے ہیں. میں کہتا ہوں یار دیکھو، میری آڈینس وہاں پہ آتی ہے انٹرٹینمنٹ کے لیے. لوگ مجھے ملتے ہیں، کہتے ہیں سر میں جب بھی بور ہوتا ہوں یا اداس ہوتا ہوں آپ کی ویڈیو دیکھ لیتا ہوں. تو میں جب پہلے بور اور اداس لوگوں کو پھر بور اور اداس کانٹینٹ دکھاؤں گا تو وہ کیوں دیکھے گا؟ تو دیٹس دی پوائنٹ. یو نیڈ ٹو بی مائنڈفل ود یور چوائسز کہ ہم لائک یو نو جسٹ اسٹک ٹو اپنی نیش کے ساتھ رہیں. ٹھیک ہے. سو سیزن 2 کا اگر آپ ہمیں تھوڑا سا اسنیک پک دینا چاہیں، واٹ از دس گوئنگ ٹو بی اوائڈ سنس یو ہیو کمپلیٹڈ 100 ایپیسوڈز اور آپ نے سوشل ایشوز پہ بہت اچھے سے وہ سب کچھ کیا. اچھا، میرے 2 ٹارگیٹ تھے. ایک تو میں نے 100 ایپیسوڈ کرنا تھا، دوسرا میرا ٹارگیٹ تھا آئی وڈ ہٹ 1 ملین. وہ دونوں ہو گئے؟ 1 ملین والا نہیں ہو سکا، وہ 7 لاکھ پر رک گیا. خیر اینی ویز آئی ایم اسٹل ہوپ فل. آئی ہوپ کہ جو سیکنڈ سیزن ہوگا وہ اس کو پورا کرے گا. اچھا، میں نے بریک لی تھی کچھ اس لیے بھی کہ بہت کچھ کیا کہتے ہیں مونوٹمس، ایک ہی طرح ہو رہا تھا. تو میں چاہ رہا تھا کہ ایک تھوڑا سا بریک لینے کے بعد نا میں تھوڑا سا چیزوں کو تھوڑا ریفریش کروں گا. اور اس کے بعد میرا ارادہ ہے کہ میں سیٹ بھی چینج کروں. اب وہ ٹپیکل پوڈ کاسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اس کو سیٹ بنا کر کروں گا. میں نے ایک نجی ٹی وی چینل کے لیے کچھ اپنے 5-6 پوڈ کاسٹ ایپیسوڈ ریکارڈ کروائے ان کے چینل کے لیے. ٹھیک ہے، سیم پیٹرن پہ ان کا اسٹوڈیو وغیرہ سارا ان کو تھا، وہ میں نے کروائے. اس کے لیے بھی میں نے تھوڑا بریک لی تھی، کیونکہ اگر میں اپنے کر رہا ہوں اور ان کے بھی کر رہا ہوں دیٹ وونٹ بی پاسبل. ٹھیک ہے،
تو اس کے لیے بھی میں نے بریک لی تھی. اور میرا ایک ڈرامہ سیریل میں بتایا نہیں, آج اناؤنس کر دیتا ہوں. تو وہ بھی میں نے ایک چھوٹا سا وہ تھا 14-15 ایپیسوڈ کا تھا, تو جو کہ چھوٹا پروجیکٹ تھا, تو میں نے کہا ایک تو اسلام آباد میں ہے, دوسرا جو ہے اتنا بڑا نہیں ہے, آئی کین ڈو دیٹ. تو وہ میں نے اس کے لیے بھی بولا تھا, تو اس میں بھی اس کی وجہ سے بھی ایک بریک آ گئی تھی. اس میں اب ہم کانٹینٹ بناتے ہیں, 1 گھنٹے میں بنا لیا, 2 گھنٹے میں بنا لیا, بعد میں دن فری ہیں یا باقی. اب مجھے جب میں ایکٹنگ میں گیا ہوں صبح 10 سے لے کے رات 10-11 بجے تک, میں تو ایک بار گھوم گیا کہ بھائی, اور پیسے بھی اتنے نہیں ملتے اس میں. ہاں, ایکٹنگ میں کہاں پیسے ہوتے. تو خیر, بٹ اٹ واز فن, آئی لوڈ اٹ. ڈفرنٹ ایکسپیرینس, آئی لوڈ اٹ, اینڈ آئی learned a lot of stuff regarding production and چیزیں and acting and stuff, you know, it was very good and fun experience, and I would love to do it again. اور جہاں تک بات ہے second season کی, I think in a couple of months I would announce it with the. But like, what do you have in mind? What kind of topics? اس میں میں ایک سیٹ بناؤں گا, مینلی ٹاپکس یہی ہوں گے, سوشل ایشوز ہی ہوں گے, بٹ ود ڈفرنٹ پوائنٹ آف ویو. جیسے وہ کام والی ماسی جو تھی, ہم نے اس کے 2 سے 3 ڈفرینٹ کیے تھے, اور سب کے سب چلے تھے پرسپیکٹیو, رائٹ. سو اس پہ ہم ملٹیپل کیریکٹرس ڈالیں گے, کسی میں 1 ہو, کسی میں 2 ہو, کسی میں 3 ہوں گے, اور اس طرح سے اس کو ہم ڈیزائن کریں گے کہ کچھ ڈفرینٹ ہو پہلے والے سے. یس, اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو ہیو سم ون آن بورڈ پرماننٹ, جس کے ساتھ میں آئیڈیاز ڈسکس کر سکوں. بیکاز جب آپ 1 اور 11 والی بات, اگر میں اکیلا بیٹھ کے لکھ رہا ہوں تو مائٹ بھی میں ایک وہ نیرو ٹنل میں جا رہا ہوں, مجھے نہیں پتہ چل رہا. You get a creative block also, because you're doing the same thing again. Yes. So sounds like a plan. Acha. Your favorite character you have ever played? فیوریٹ کیریکٹر جو کہ میرے پوڈ کاسٹ میں آئے ہیں. ہاں, وہی. ہاں, میرے پوڈ کاسٹ میں جو فیوریٹ کیریکٹر ہے, 2 ہیں, بلکہ 3 ہیں. ایک بسما, جس نے کام والی ماسی والا کیا تھا. I think I watched اس کا والا clip too. ہاں, اور ایک اریبا کا تھا, جس میں اس نے کیا تھا, ارے وہ کیا بنی تھی, پھپھو بنی تھی, پھپھو تھی. ہاں, اس میں وہ پھپھو بنی تھی. ہاں, ہم نے اس ریبا کے ساتھ اتنے زیادہ کیے کہ وہ سوچنا پڑتا ہے. وہ پھپھو والا اچھا تھا. اور ایک پھپھو اس کے ریبا کے ساتھ کیا تھا, وہ اسکول ٹیچر بنی تھی, پرنسپل بنی تھی, وہ بہت اچھا تھا. اور ایک انایا کے ساتھ میں نے کیا تھا, وہ 20 سال کی امی والا, چھوٹی امی, اور ایک چھوٹی بہو. تو یہ میرے فیوریٹ ہے. اور ایک تھا وہ ایک لڑکا بھی لے لیتے ہیں, نام کے لڑکے کا بھی لے لیتے ہیں. ہاں, کہیں گے ساری. صبور کے ساتھ میں نے کیا تھا, عبد الصبور کے ساتھ. دیٹ واز وڈا پرابار ہوتا ہے, تو وہ بہت وائرل گیا تھا. ہاں, وہ I'm gonna watch it too. بڑا relatable ہے یہ. اچھا, one content creator you dream to collaborate with. سمے رہنا. ڈریم تھوڑی ایگزیجریشن نہیں ہے ویسے ادھر. سمے رہنا. You want to collaborate. اچھا, سمے رہنا. یس. اوکے, لاہور, کراچی اور اسلامی کے لیے تو آپ بتا چکے ہیں. ہاں, رہنے کے لیے اسلام آباد, ورک کے لیے لاہور, کراچی. اچھا, سو اسلام آباد میں رہنا, اینڈ دین لاہور یو کین جسٹ کم بیک اینڈ فورتھ. میں نے سنا نئی موٹر وے بن رہی ہے, اب 4 گھنٹے کا راستہ بھی 3 گھنٹے کا ہو جائے گا. پھر شاید میں چلی جاؤں گا. اچھا, اف ناٹ کنٹینٹ کریٹر یو وڈ بی واٹ؟ ایکٹر بھی سیم فیلڈ میں آ جاتا ہے. اینڈ مائٹ بی اے ٹیچر. Yes, I used to teach college میں پڑھاتا تھا. You were teaching before college? Yes. What میں اکیڈمی بھی پڑھاتا رہا ہوں. میں نے بچوں کو پڑھاتے تھے آپ؟ میں نے ڈفرینٹ چیزیں پڑھائی. You'll be surprised, I used to teach basic Chinese language. Chinese language? نہیں, like I could guess. Chinese language. I learned Chinese language. Basically 6 لیول ہوتے ہیں کسی بھی زبان کے, 600 میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. تو میں نے اس کے 4 لیولس کلیئر کیے ہوئے تھے چائنیز لینگویج. آئی کوڈ ریڈ اینڈ رائٹ, بٹ اٹس بین اے وائل. So have you finished like 6 levels now? No, 4th تک میں نے کیے تھے. اس کے بعد ویسے you should for the I could have done like in couple of months. Retirement میں آپ وہ Chinese translator. Yes. اس ٹائم ارادہ یہی تھا. اس ٹائم جب میں نے چائنیز لینگویج سیکھنی شروع کی تھی, میں چائنا بھی گیا ہوں اسی سلسلے میں, تو اس ٹائم سی پیک کا بہت عروج تھا. وہ 2014-15 کی بات ہے, شاید آپ کو یاد ہو. سم سی پیک ہر جگہ سی پیک چل رہا تھا. At that time I learned. ایک ٹائم پہ بہت وہ ہائپ تھی. ہاں, تب میں نے چائنیز سیکھی تھی, چائنیز کے ساتھ کام بھی کیا تھا, سب دیٹ. تو اور اس کے علاوہ میں کچھ میں نے چائنیز لینگویج سینٹر بھی کھولا تھا. ٹھیک ہے, تو مطلب I did a lot of stuff. I didn't mention like I have done like 10 to 12 درجن بھر کوئی اور جابس کی ہیں before I come into this. Yeah. Okay, so thank you so much for your time, for coming here. I had a lovely time talking to you. I'm sure ہماری آڈینس نے بہت کچھ سیکھا ہوگا آج کے ایپیسوڈ سے. آخری بات جو آپ کرنا چاہتے ہیں, آخری چیز, آخری ایڈوائس, and then we'll just wrap up.
آئی ووڈ لائک ٹو سے جتنی ہمارے ملک میں ہمارے نیشن میں نگیٹیوٹی ہے, آئی ووڈ لائک ٹو ایڈریس دیٹ. دیکھیں, دو جذبے ایسے ہیں, دو ایموشنز ایسے ہیں جس سے, دو انرجیز آئی ووڈ سے ایسی ہیں جن سے آپ کی زندگی بدل سکتی ہے. پہلی ہے پازیٹیوٹی اور دوسرا ہے گریٹیٹیوڈ. ٹھیک ہے, ہم ہر چیز کو نیگیٹیو وے میں لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری زندگی بہت زیادہ ایک لوپ میں پھنس جاتی ہے, نیگیٹیو لوپ میں, برے سے برا, برے سے برا, برے سے برا ہوتا جاتا ہے. سو آپ نے کیا کرنا ہے, الٹ کرنا ہے. سم ہاؤ یو ہیو ٹو, جیسے آپ نے بٹ کوائن یا دوسرے دیکھا ہوگا نا, ایک اپ ورڈ ٹرینڈ ہوتا ہے, ایک ڈاؤن ورڈ ہوتا ہے. جب ڈاؤن ورڈ ہوتا ہے, ڈاؤن جاتا ہے آپ. سو کوشش کرنی کہ آپ اپ ورڈ ٹرینڈ, اونچ نیچ آتی رہتی ہے لیکن اپ ورڈ ٹرینڈ میں رہیں, اینڈ دیٹ از اونلی پاسبل ود دا ہیلپ آف پازیٹیوٹی. آپ اس کے اوپر میں ڈیٹیل میں یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اینڈ سیکنڈ از گریٹیٹیوڈ. گریٹیٹیوڈ از آل اباؤٹ بینگ گریٹفل فار واٹ ایور یو ہیو. ہم یوزلی فوکس کرتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہے, ٹھیک ہے, دیٹ آلسو کازز نیگیٹیوٹی. تو جو آلریڈی ہمارے پاس ہے, جو بلیسنگز ہیں, اس پر اگر ہم فوکس کرتے ہیں اور اس کا شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ بھی فرماتا ہے کہ تم شکر گزار بنو گے تو میں تمہیں اور دوں گا. ٹھیک ہے, سو یہ دو چیزوں کا کمبینیشن اگر آپ لے کے چلتے تو آپ کی لائف ول بی گڈ انشاءاللہ, اور آپ کے سارے ڈریمس پورے ہوں گے. سو تھینک یو سو مچ ونس اگین, تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اگر ابھی تک آپ لوگ ہمارے ساتھ ہیں تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر سکتے ہیں. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں, اور اگر کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. ان کی پروفائل بھی ہم لنک کر دیں گے. اگر آپ ان کو نہیں جانتے تو ویسے تو ہم شور جانتے ہی ہوں گے. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ. I'll see you in the next episode. اللہ حافظ.